فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. سورہ بقرہ میں ہم جس مقام پر اس وقت ہیں آیت نمبر 204 سے آیت نمبر 213 ان 10 آیتوں کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی اور میں نے بھی 3 آیات دوبارہ تلاوت کی ہیں. یہ 10 آیات سورہ بقرہ کی بہت مشابہ ہیں سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع سے. آپ کے علم ہے کہ سورہ بقرہ کے پہلے رکوع میں دو قسم کے اشخاص کا تذکرہ ہوا، ایک وہ کہ جن کے دلوں میں اللہ کا خوف تھا، تقویٰ تھا، اور وہ پھر اللہ کی کتاب یعنی قرآن حکیم سے جو ہدل للناس ہدل للمتقین بن کر آئی تھی انہوں نے اس سے بھرپور استفادہ کیا. جن کے کچھ اوصاف بیان ہوئے پھر فرمایا یہ وہ لوگ ہیں اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون. پھر دوسرا گروہ وہ تھا کہ جو کفر پر اڑ چکا تھا، اور یہاں اشارہ اصل میں ہے کفار مکہ کی طرف کی، جن کو حضور 12-13 برس تک دعوت دیتے رہے تھے، اس کے باوجود وہ اپنے کفر اور شرک پر اڑے ہوئے تھے. ان کے بارے میں صرف ایک اجمالی فیصلہ آیا کہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم. اب ان کے دلوں پر اور ان کے کانوں پر اللہ تعالیٰ نے مہر کر دی ہے اور ان کی آنکھوں کے آگے پردے ڈال دیے ہیں، اور ان کے لیے تو بڑا عذاب ہے، یہ تو اب دوزخ کا ایندھن بن کر رہیں گے. اس کے بعد ایک تیسرا کردار بیان ہوا، وہ کردار ہے کہ جو ہمارے جو معروف جو الفاظ ہیں ان کے اعتبار سے سب سے زیادہ تو فٹ ہوتا ہے منافقین پر، لیکن قرآن کا انداز ایسا ہے کہ وہی کردار جو ہے اس پر پورے اتر رہے تھے اس وقت کے یہودی بھی. تو دوسرے رکوع کے زمن میں بھی سمجھ لیجئے کہ پس منظر میں منافقین بھی ہیں اور یہود بالخصوص ان کے علماء بھی ہیں. بعد ہی وہی صورت ان 10 آیات کیا ہے، ان میں منافقین کا بھی تذکرہ ہے اور اس کے ساتھ ہی اہل کتاب کا.
لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ لفظ نفاق کے بارے میں پہلے چند باتیں آپ دوبارہ ذہن میں تازہ کر لیں، اگرچہ ہماری ان مجالس میں بار بار یہ چیزیں زیر بحث آئی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ نفاق کا لفظ پورے مکی قرآن میں صرف ایک دفعہ آیا، دو تہائی قرآن جو ہے مکی ہے، مکی صورتوں پر مشتمل ہے، اس میں کہیں لفظ نفاق یا منافق نہیں آیا سوائے ایک کے. اور نفاق کا جو اصل مرض ہے، بنیادی مرض، اس کا بھی ذکر مکی قرآن میں ایک ہی دفعہ آیا ہے، اگرچہ اس صورت کے بارے میں اختلاف ہے کہ وہ مکی ہے یا مدنی ہے. وہ بنیادی روگ کیا ہے؟ وہ سورہ حج کی آیت ہے پہلے رکوع میں جو آئی ہے، دوسرے رکوع میں، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ. لوگوں میں کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کی بندگی تو کرنا چاہتے ہیں لیکن کنارے کنارے بچ کر، کوئی خطرہ مول لینے کو تیار نہیں ہے، کوئی رسک لینے کو تیار نہیں ہے، جان اور مال پر کوئی آنچ جو آئے تو وہ انہیں گوارا نہیں ہے. علی حرف، جیسے کوئی مندھار میں کودنے کو تیار نہ ہو کہ ڈوبنے کا خطرہ ہے تو کنارے کنارے جو ہے وہ چل رہا ہے. اور اس کی شرح کر دی، فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ، اگر خیر ملتا رہے، خیریت رہے، کوئی آزمائش نہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی مصیبت نہیں، تو مطمئن رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ کو مانتے ہیں، رسول کو، قرآن کو مانتے ہیں، عمل کر رہے ہیں، نماز روزہ جو ہے اس پر کاربند ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ الْفِتْنَةُ انقلب علی وجہ خسر الدنیا والآخرہ، اگر کہیں کوئی آزمائش آ گئی، کوئی تکلیف آ گئی، کوئی مطالبہ آ گیا جانی اور مالی قربانی کا، تو وہ اوندھے منہ گر پڑتے ہیں. خسر الدنیا والآخرہ، یہ دنیا اور آخرت دونوں کا خسارہ ہے، بربادی ہے، تباہی ہے. یہ ہے اصل کردار، کہ ایک انسان کسی نظریے کو، کسی خیال کو تسلیم تو کر لے، قبول تو کر لے، لیکن اس کے لیے قربانی دینے کو تیار نہ. اس طرح کے لوگ دنیا میں ہمیشہ رہے ہیں، تین طرح کے لوگ ہمیشہ دنیا میں رہے ہیں. خاص طور پر جب بھی کبھی کوئی انقلابی پیغام سامنے آتا ہے، کسی نظام کو بدلنے کے لیے کوئی دعوت سامنے آتی ہے، تو ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو اسے قبول کرتے ہیں، تو پھر ہر چھ باد آباد اب اس شان کے ساتھ قبول کرتے ہیں کہ اب جو ہو سو ہو، ماں کشتی دراب انداختیم، اب تو ہم نے اپنی کشتی دریا میں ڈال دی ہے، اب یہ چلے گی اور تیرے گی تو ہم تیریں گے، یہ ڈوبتی ہے تو ہم ڈوبنے کو تیار ہیں، کشتی چھوڑ کر بھاگیں گے نہیں. ایک وہ ہوتے ہیں کہ جو اپنے ثابت نظام کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، سٹیٹس کو برقرار رکھنے کے لیے مقابلے میں آ جاتے ہیں، خم ٹھونک کر، کھلم کھلا دشمن. ایک وہ ہوتے ہیں کہ جنہیں وہ دعوت جو ہے متاثر تو کرتی ہے، بات اچھی تو لگتی ہے، ہاں بھائی بات صحیح ہے، قبول بھی کر لیتے ہیں، لیکن جب ایک انقلابی جدوجہد کے اندر، پھر تو ظاہر بات ہے کہ اب مرحلے آئیں گے جن میں قربانیاں دینی ہوگی، جانی قربانی، مالی قربانی، تو وہ ٹھٹک کر رہ جاتے ہیں اور ان کے جو ہے پاؤں، ان میں جو ہے وہ لرزش پیدا ہو جاتی ہے اور وہ چل نہیں پاتے. اب انہیں آپ چاہے کہیں یہ کہ وہ عزم اور ارادے کی کمی ہے، قوت ارادی کمزور ہے، یا پوری یکسوئی کے ساتھ اور گہرائی کے ساتھ انہوں نے اس نظریے کو نہیں تسلیم کیا تھا، دونوں ہی باتیں ہو سکتی ہیں، یعنی داخلی بھی خارجی بھی. لیکن اس کا نام ہے نفاق، اس کا نام ہے منافقت. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. اور سورہ عنکبوت میں پھر اس کو کھول کر بیان کیا گیا ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ، لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے اللہ پر. فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ، جب انہیں کوئی تکلیف پہنچائی جاتی ہے اللہ کے راستے میں، تو پھر وہ ایسے گھبرا اٹھتے ہیں، لوگوں کی طرف سے ڈالی جانے والی مصیبتوں کو اس سے ایسے گھبراتے ہیں جیسے اللہ کے عذاب سے گھبرانا چاہیے. وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ، اور اے نبی اگر آپ کے رب کی طرف سے مدد آ جائے، آپ کو غلبہ حاصل ہو جائے، لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ، تو لازمًا وہ کہیں گے کہ ہم بھی تو آپ کے ساتھ تھے نا، یعنی مشکل وقت میں چھٹک کر کھڑے رہ گئے، پیچھے ہٹ گئے یا میدان سے بھاگ گئے، لیکن اگر فتح نصیب ہو گئی تو اس فتح کے ثمرات سے متمتع ہونے کے لیے سب سے آگے بڑھ کر موجود ہیں کہ ہم بھی تو آخر مسلمان تھے، آپ کے ساتھ ہی تھے. اس کو فرمایا ہے اَوَلَيْسَ اللَّهُ بِعَالَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ، تو کیا اللہ خوب جانتا نہیں ہے جو کچھ لوگوں کے سینوں میں ہے؟ یہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ اگر ایمان ہوتا تو یہ میدان سے بھاگتے ہی نا، اگر ایمان ہوتا تو وہ مصائب سے اس طریقے سے پریشان
اور اس طریقے سے جو ہے وہ بے چین نہ ہو گئے ہوتے بلکہ ڈٹ کر خم ٹھوک کر اس کا مقابلہ کرتے برداشت کرتے. اولیس اللہ بعلم بما فی صدور العالمین ولا یعلمن اللہ الذین آمنوا ولا یعلمن المنافقین. اللہ تعالیٰ تو لازمن واضح کر دے گا, کھول دے گا, نمایاں کر دے گا کون حقیقتاً مومن ہے اور کون واقعتاً منافق ہے. یہ واحد مقام ہے پورے مکی قرآن میں, دو تہائی قرآن میں, جہاں لفظ منافق آیا ہے اور اس کی شرح یہی ہے, اس کی وضاحت یہی ہے. اب دیکھیے کہ مدنی دور میں اصل میں نفاق شروع ہوا ہے ایک انسٹیٹیوشن کی حیثیت سے. اصولی طور پر تو مکی دور میں بھی اس کا ہمیں ثبوت مل گیا, لیکن وہاں معاملہ یہ تھا کہ ایک پیسیو ریزسٹنس کا دور تھا, ستایا جا رہا تھا, مارا جا رہا تھا, جوابی کارروائی کی اجازت نہیں تھی. لیکن اگر کوئی شخص نہیں جھیل پا رہا, نہیں برداشت کر پا رہا, گھبرا رہا ہے, اس کے پائے سبات میں لغزش آ رہی ہے, تو اسے بتایا جا رہا کہ یہ پھر نفاق کی علامت ہے. اگر تم اسے جھیلو گے نہیں, برداشت نہیں کرو گے, خم ٹھوک کر کھڑے نہیں رہو گے, چاہے تمہیں جوابی کارروائی کی ابھی اجازت نہیں ہے, لیکن قدم پیچھے نہ ہٹے. ریزسٹنس تو ہوگی, پیسیو ریزسٹنس ہوگی کہ تم آگے بڑھ کر اس برائی یا کفر یا باطل جو ہے اس کے خلاف کوئی اقدامی کارروائی تو نہیں کرو گے, لیکن پیچھے بھی نہیں ہٹو گے. پیچھے ہٹنے کا اگر ذرا سا بھی معاملہ ہو گیا تو یہ نفاق ہوگا. مدینہ منورہ میں آنے کے بعد نفاق کا مرض جو ہے وہ شروع ہو گیا. کہ اب ظاہر بات ہے کہ مدینے میں جو لوگ ایمان لا رہے تھے ان کے لیے اس طرح کی کوئی آزمائش تھی نہیں, لہذا کچے پکے سارے لوگ ایمان لے آئے. اب آزمائش کب آئی؟ جبکہ قتال کا مرحلہ آیا, جب یہ کہا گیا کہ اب میدان جنگ میں نکلو, نقدے جان ہتھیلی پر رکھ کر نکلو. جو جاتا ہے جنگ میں تو وہ تو در حقیقت اپنی جان کا رسک لے کر جاتا ہے, وہ تو یوں سمجھیے بونس ہے اگر واپس آ گئے. لیکن یہ کہ جو شخص جنگ میں شریک ہو رہا ہے وہ تو گویا کہ اس نے تو اپنی جان ہتھیلی پر رکھ لی ہے, وہ اپنی جان کا جو ہے وہ رسک لے رہا ہے. یہ آزمائش جب آئی ہے تو اس وقت نفاق کا جو پودا ہے وہ پوری طریقے سے پروان چڑھنا شروع ہوا. لیکن اس میں بھی قرآن مجید نے ایک بہت عجیب حکمت ہے جو اختیار کی ہے. یہ جو تقریباً دو سال میں جو سورہ بقرہ نازل ہوئی ہے, اس لیے کہ یہ ہجرت کے فوراً بعد سے لے کر اور غزوہ بدر سے متصلاً قبل تک یہ سورہ مبارکہ کا نزول ہے, اور اس کے علاوہ اسی کی تمام سورت ہے سورہ محمد یا سورہ قتال صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دو صورتیں ہیں کہ جو غزوہ بدر سے پہلے اور ہجرت کے بعد نازل ہوئی. باقی اس میں کہیں کہیں آیات جیسا کہ ہم نوٹ کر چکے ہیں بعد کی آیات بھی ہیں, لیکن اکثر و بیشتر مین بلک جو ہے سورہ بقرہ کا وہ اس عرصے میں ہے, ہجرت کے بعد سے لے کر اور غزوہ بدر سے قبل. اس میں کہیں لفظ نفاق جو ہے نہیں آیا, ابھی گویا کہ مکی صورتوں والا مزاج برقرار ہے. بیماری کو تو بیان کیا گیا, نشاندہی تو کر دی گئی, تاکہ جن لوگوں کے دلوں میں بھی کچھ اس کے جراثیم جو ہیں وہ کہیں شروع ہو گئے ہوں, وہ بیماری کا کوئی آغاز ہو رہا, وہ متنبہ ہو جائیں, وہ خود دروبینی کر لیں, وہ خود انٹروسپیکشن کر لیں, وہ خود اپنے غریبانوں میں جھانک کر متنبہ ہو جائیں اور اس کے علاج کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہو جائیں. لیکن یہ کہ لفظ نفاق ابھی ان دو صورتوں کے اندر نہیں آیا, بلکہ نفاق کا وہ اصل مرض جو اسے بیان کر دیا گیا. اس میں بھی ایک بات اور نوٹ کیجئے کہ اس نفاق کے ضمن میں قرآن مجید میں کہیں بھی منافقوں سے خطاب کرتے ہوئے یا ایھا الذین نافقوا کے الفاظ نہیں آئے, پورے قرآن میں نہیں ہے. حالانکہ ظاہر بات ہے کہ منافقین سے خطاب تو ہے, یہ تم کس راستے پر جا رہے ہو, اپنی اصلاح کرو, اپنی غلطی پر, اپنی بیماری پر متنبہ کرو ہو جاؤ, ابھی تو تمہارا یہ مرض جو ہے فرسٹ سٹیج میں ہے, جیسے ٹی بی ہوتی ہے فرسٹ سٹیج ہے, سیکنڈ سٹیج ہے, تھرڈ سٹیج ہے, لیکن پہلی سٹیج میں ہی علاج ہو جائے تو یہ بڑی آسانی سے جو ہے اس پر قابو پایا جا سکتا ہے, تو متنبہ ہو جاؤ. لیکن یا ایھا الذین نافقوا کہیں نہیں ہے, بلکہ خطاب جہاں بھی ہے یا ایھا الذین آمنوا سے, اس لیے کہ اس صیغے میں در حقیقت مسلمانوں سے خطاب کیا جا رہا ہے. اور مسلمان جو ہے تین قسم کے ہو سکتے, یا تو حقیقی ایمان دل میں موجود ہے, مومن صادق ہے, ان کے دل میں ایمان ہے, عمل میں اسلام ہے, یا اس کے برعکس ہے, عمل میں اسلام ہے اور دل میں کھوٹ ہے, نفاق ہے, دھوکہ دینے کا ارادہ ہے, یا ایک تیسری شکل ہو سکتی ہے کہ بس سرسری سا ایمان تو لے آئے, مان لیا, چونکہ پورے قبیلے نے فیصلہ کیا ہے, اب میں بھی تو قبیلے کا فرد ہوں, قبیلے کے چودھریوں نے بیٹھ کر طے کر لیا کہ اب تو بس اسلام لے آنا چاہیے, ہمیں جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اطاعت قبول کر لینی چاہیے, وہ بھی شامل ہو گئے.
اگرچہ وہ ایمان مثبت طور پر اس کے دل میں ابھی نہیں آیا, لیکن کوئی دھوکہ دینے کی نیت بھی نہیں ہے, لہذا وہ نہ منافق ہے اور نہ مومن ہے, بلکہ بین بین ہے. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا ان الله غفور رحيم. یہ بدو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے, نبی آپ ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو. ہاں تم یہ کہہ سکتے ہو کہ ہم اسلام لائے, اسلام لے آئے, مسلمان ہو گئے, ہم نے اطاعت قبول کر لی, اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. تاہم اس کے باوجود اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے, جو کہ اطاعت کلی ہوگی, ہما تن ہوگی, ہما وقت ہوگی, تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال میں کوئی کمی نہیں کرے گا, اس کا بھرپور اجر و ثواب تمہیں دے دے گا. یہ اللہ کی رعایت ہے اس کی شان غفاری اور رحیمی کے حوالے سے, ان اللہ غفور رحیم, اللہ غفور ہے, رحیم ہے. وہ تمہیں اس کیفیت کے اندر بھی اگر تم اطاعت پر کارمند رہو گے تو تمہارے اعمال کا اجر و ثواب تمہیں دے دے گا. تو یا ایھا الذین آمنوا کا خطاب جب بھی قرآن مجید میں آتا ہے, مدنی صورتوں میں ہی ہے یہ خطاب کا صیغہ, جیسا کہ میں کئی دفعہ کر چکا ہوں, مکی صورتوں میں تو ہے ہی نہیں, صرف ایک استثناء ہے سورہ حج کے اندر, سورہ حج جو ہے وہ مختلف ہی ہے کہ وہ مکی ہے یا مدنی ہے. یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم, یہ ایک آیت ہے, ورنہ کہیں یا عبادی الذین آمنوا, یا عبادی الذین اسرفوا, اس طرح ہے, یا حضور سے کہا گیا کہ کل عبادی, میرے بندوں سے یہ کہہ دیجئے, براہ راست خطاب نہیں ہوتا. وہ خطاب ہوا ہے کہ جب مسلمان ایک امت کی حیثیت اختیار کر چکے ہیں ہجرت کے بعد, تحویل قبلہ ہو گیا ہے, اب گویا کہ ایک امت کے طور پر وجود جو ہے مسلمانوں کا ہے, اب ان سے بحثیت امت خطاب ہے یا ایھا الذین آمنوا سے. تو یہ چند باتیں ذہن میں رکھیے, اور جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ چونکہ یہود کا معاملہ تھا مدینے میں, یہودی بھی اس اعتبار سے منافقین کے مشابہ تھے, ان دونوں کے مابین ایک قدر مشترک تھی. یہودی بھی کہتے تھے ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں, اللہ کی توحید کو بھی مانتے ہیں, آخرت کو بھی مانتے ہیں, تو ہمیں بھی مسلمان مانو, بس صرف یہی ہے نا کہ ہم محمد کو نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اس سے ہمارا مسلمان ہونا تو جو ہے وہ آپ کو ماننا پڑے گا, ہم بھی حق پر ہیں, اللہ کو اور آخرت کو تو مانتے ہیں نا, اپنے رسول کو مانتے ہیں, اپنی کتاب کو مانتے ہیں, تم بھی مانتے ہو وہ اللہ کے رسول تھے, تم بھی مانتے ہو کہ تورات اللہ کی کتاب تھی, لہذا ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ ہم بھی مسلمان ہیں. اور یہی معاملہ منافقین کا تھا, وہ کہتے تھے ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں, آخرت کو بھی مانتے ہیں, اور محمد کو بھی مانتے ہیں, لیکن یہ کہ وہ ذرا مانتے تھے کوئی ڈھیلا ڈھالا سا ماننا. وہ یہ کہتے تھے کہ جو بات قرآن میں آ جائے وہ تو ٹھیک ہے کہ وہ تو اللہ کی طرف سے, اس کی تو اطاعت ہم کریں گے, لیکن یہ بعض اقدامات جو محمد خود کر دیتے ہیں یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے. ابھی تو قتال کی تو کوئی آیت تو نازل ہی نہیں ہوئی, کہیں اللہ نے حکم دیا ہی نہیں کہ اللہ کے راہ میں قتال کرو, اور انہوں نے مہمیں بھیجنی شروع کر دی ہیں. اس پر سب سے بڑا اعتراض تھا انہیں, اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ جب حضور نے ساتواں مہینہ ہجرت کے بعد سے لے کر ساتویں مہینے سے آپ نے فوجی مہمیں شروع کر دی, اس وقت تک ابھی حکم قتال آیا ہی نہیں تھا. اس لیے قتال تھا تو اس درجے میں تھا کہ اگر تم پر جنگ ٹھوسی جائے, تم پر کچھ زیادتی کی جائے, لیکن ابھی تو اس نے قتال تک کی بات تھی, حکم قتال تو آیا ہی نہیں تھا. تو ان کا اعتراض یہ تھا کہ یہ جنگجوئی جو دکھا رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, معاذ اللہ, میں ان کا قول نقل کر رہا ہوں, یہ جو معلوم ہوتا ہے اوور ایمبیشس ہے, اور یہ ہماری جانوں کا جو ہے رسک لے رہے ہیں, اور اتنی بڑی طاقت قریش کے ساتھ ٹکرانے کی انہوں نے فکر کر لی ہے, تو یہ در حقیقت یہ ان کا ذاتی فعل ہے, تو ہم اس کو ماننے کو تیار نہیں, اس لیے کہ ساری آزمائی اسی فعل میں آ رہی تھی. تو گویا کہ یہ ان میں قدرے مشترک بھی تھا کہ یہود جو ہے وہ حضور کو سرے سے رسول ماننے کو تیار نہیں تھے, یہ مانتے تو تھے لیکن پورے طور سے رسول کی اطاعت کو قبول کرنا ایز سچ یہ ان پر دوبر گزر رہا تھا. یہ بات بڑی تفصیل سے آگے سورہ نساء کے اندر بہت تفصیل سے آئی ہے کہ نفاق کے جو تین بڑے بڑے شعبے وہاں بیان ہوئے, ان میں سے پہلا یہی ہے کہ رسول کی اطاعت جو ہے ان پر بڑی شاخ گزرتی ہے. اس لیے انہوں نے کہا تھا کہ ابھی کوئی سورت تو نازل ہی نہیں ہوئی, چنانچہ سورہ قتال جب نازل ہوئی ہے, سورہ محمد بھی اس کا نام ہے صلی اللہ علیہ وسلم, سورہ قتال بھی ہے, تو اس سورت کے اندر پھر کہا گیا کہ جب وہ سورت نازل کر دی گئی, فَإِذَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ, تب اب ان کے جان پر بن گئی ہے, اب کیا کریں, کچھ نہیں کر سکتے, تو وہ تو ہے نبی آپ کو ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے وہ شخص دیکھا کرتا ہے کہ جس کے اوپر موت کی غشی طاری ہو رہی ہو, اور اس کی جو آنکھ کے ڈیلے جو ہے ادھر ادھر جو ہے گھوم رہے ہیں, اس طریقے سے منافقین کی جان پر بن گئی ہے کہ ہمارے اوپر تو حجت اب قائم ہو گئی, ہم نے تو یہ کہا تھا کہ ابھی قرآن میں تو کوئی حکم نازل نہیں ہوا, اب تو سورت محکمہ بھی نازل ہو گئی, اب ہمارے لیے کوئی جائے فرار نہیں.
تو یہودی جو ہے یوں سمجھیے کہ وہ در حقیقت حضور کے خلاف پھر ان منافقین کو بھڑکاتے تھے، انہیں سپورٹ کرتے تھے، بلکہ جدید اصطلاح میں آپ کے سامنے رکھوں گا، جیسے کہ کسی جگہ پر بڑا جنگل ہے، اس میں اونچے اونچے درخت بھی ہیں، درختوں کے نیچے انڈر گروتھ بھی ہوتی ہے، کوئی جھاڑیاں ہیں، کوئی پودے ہیں، وہ درختوں کے توفیلی ہیں، اسی طریقے سے در حقیقت یہ نفاق کا پودا جو ہے یہ ایک انڈر گروتھ کی حیثیت سے جو یہودی تھے مدینے میں پہلے سے آباد، ان کے زیر سایہ یہ پروان چڑھا ہے۔ لہذا ان دونوں گروہوں میں کچھ چیزیں قدر مشترک کی حیثیت سے ہیں، اور یہ بات سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع سے بھی نمایاں ہے اور ان آیات سے بھی۔ اب اس میں خاص طور پر پہلے جو ذکر ہو رہا ہے اس کو نوٹ کیجئے، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اے نبی لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں کہ جن کی بات آپ کو اس حیات دنیاوی میں بڑی اچھی لگتی ہے، بڑی لچھے دار گفتگویں کرتے ہیں، بہت چرب زبان ہیں، بہت جو ہے ذہانت کا ثبوت دیتے ہیں۔ فی الحیات دنیا سے یہ مراد ہے، دو مراد ہو سکتی ہے، ایک تو یہ کہ ظاہر بات ہے کہ ان کا جو ملمہ ہے اوپر کا، یہ چرب زبانی اور یہ زبان سے خوش آمدیں کرنا، اور جس طریقے سے، اور وہ یشہد اللہ و یشہد اللہ علی ما فی قلبہ، اور وہ جو کچھ اپنے دل میں ہے اس پر اللہ کو بھی گواہ بناتا ہے، اللہ گواہ ہے، خدا گواہ ہے، جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ بالکل دل سے کہہ رہا ہوں، خلوص نیت سے کہہ رہا ہوں، صحیح کہہ رہا ہوں، تو اس کی بات آپ کو بڑی اچھی لگتی ہے۔ فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، یعنی آخرت میں جا کے جب پردہ اٹھ جائے گا تو معلوم ہوگا کہ یہ جو لچھے دار گفتگو تھی اس کے پیچھے در حقیقت انتہائی بغض اور دشمنی جو ہے وہ کار فرما تھی، بڑا ہی مکروہ چہرہ سامنے آئے گا، جبکہ ان کے چہرے پر جو یہ ماسک ہے، نفاق کا ماسک جب اتر جائے گا تو معلوم ہوگا کہ یہ حسین چہرہ نہیں تھا، یہ تو بہت ہی بدنما چہرہ تھا۔ تو یہ آخرت مراد یہ بھی ہے، اور یہ بھی ہے کہ در حقیقت یہ منافق جو تھے یہ ورلڈلی وائز تھے، جس کو ہم کہتے ہیں ورلڈلی وزڈم، دنیا کے معاملات میں بڑے سمجھدار، لہذا وہ جب آ کے باتیں کرتے تھے، اور یہ معاملہ یہود کا بھی تھا، ان میں سے کچھ لوگ آتے تھے جیسا کہ کئی جگہ قرآن میں آیا ہے، اپنے ایمان کا بھی یقین دلاتے تھے کہ ٹھیک ہے جی، ہم بھی آخر اللہ کو ماننے والے ہیں، آپ کے ساتھی ہیں، خاص طور پر پہلے 16-17 مہینے جب انہی کے قبلے کی طرف رخ کر کے مسلمانوں نے نماز پڑھی تو وہ ایک طرح کی اپنائیت بھی محسوس کرتے تھے، بلکہ یہ بھی محسوس کرتے تھے کہ یہ تو ہمارے کیمپ فالوورز ہیں، یہ تو ہماری جو ہے ہمارے پیچھے چل رہے ہیں، ہماری پیروی کر رہے ہیں، اور پھر وہ کچھ نہ کچھ مشورے بھی دیتے تھے، اے محمد آپ ایسا کیجئے، یوں کیجئے، اس طرح کیجئے، ادھر سے اندیشہ ہے، ادھر سے خطرہ ہے، اس کا یہ سدے باب ہے، ہم آپ کو بالکل اپنے خلوص نیت کے ساتھ مشورے دے رہے ہیں۔ اسی طرح کا معاملہ منافقین کا، اور خاص طور پر وہ آ کر کہتے تھے کہ یہ آپ خامخواہ جنگ و جدل کیوں جو ہے مول لے رہے ہیں، آخر یہ موت کے منہ میں جانا جو ہے قریش کو چھیڑنا، چھیڑ چھاڑ تو شروع ہو گئی، جب حضور نے چھاپا مار دستے بھیجنے شروع کر دیے، اور 8 مہمات غزوہ بدر سے پہلے، ہجرت کے 7 مہینے سے شروع کر دیا آپ نے، تو آپ چھیڑ رہے ہیں، کس کو چھیڑ رہے ہیں، ذرا سوچیے تو صحیح، غور تو کیجیے، قریش کو چھیڑ کر بچیں گے ہم، کیسے بچیں گے، یہ تو گویا کہ اپنے آپ کو شیر کے منہ میں دینے کے مترادف ہے۔ لیکن یہ کہ اس بات کو وہ اس انداز سے نہیں کہ انہیں اپنی جانوں کے لالے پڑ گئے تھے، بلکہ وہ مصلحت اور اس میں یہ بہتری ہے، اور اس طریقے سے یہ کام بہتر طریقے سے ہو سکتا ہے، کیوں نہ ہم دعوت و تبلیغ کے ذریعے ہی سے اس بات کو پھیلاتے رہے، خود بخود جو ہے ہم اگر گڑ دے کر مار سکتے ہیں تو زہر دینے کی کیا ضرورت ہے، اور تلوار اٹھانے کی کیا ضرورت ہے۔ یہ ساری لچھے دار گفتگو ہے، جو کہ سورہ قتال میں، سورہ محمد میں بھی آیا ہے کہ دیکھو مسلمانوں، اب یہ دعوت و تحریک جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ قتال کے مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں، اب صلح جوئی کی باتیں مت کرو، وہ دور گزر گیا صلح جوئی کا، وہ وقت گزر چکا ہے، یہ دعوت اب اس مرحلے میں آ گئی ہے، ولا تدعو الی السلم، اب نہ مانگو جو ہے سلم اور یہ جو ہے صلح جوئی، اس کی کوئی کوشش مت کرو، اب تو یہ چھڑ گیا مسئلہ، اب تو ہویا کہ یہ دعوت جو ہے اپنے اس آخری مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، یہ يُعْجِبُكَ سورہ منافقون میں بھی آیا ہے، وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ، اے نبی جب آپ ان منافقوں کو دیکھتے ہیں تو بڑے ان کے جسم جو ہے تن و توش ہیں، چہرے بڑے بارونق ہیں، خوب کھاتے پیتے ہیں، دنیا کے اندر تو چونکہ کامیاب ہیں، صاحب ثروت ہیں، اور ان کو دنیا کے جو ہے عیش اور آرام بھی میسر ہیں، لہذا یہ جو ہے بڑے اچھے، بڑے یعنی مؤثر شخصیات کی حیثیت سے سامنے آتے ہیں،
ان کو آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو ان کا تنو توش بہت اچھا لگتا ہے. وہی یقولو تسمال قولہم, اور جب وہ کوئی بات کرتے تو آپ بڑی توجہ سے سنتے ہیں کہ چودھری لوگ ہیں, یہ سمجھدار لوگ ہیں, یہ بڑے بااثر لوگ ہیں, صاحب حیثیت لوگ ہیں, ان کی بات سننی چاہیے. وہی بات یہاں ہے, ومن الناس من یعجبک قولہ فی الحیات الدنیا, اس دنیا کی زندگی میں یا اس دنیاوی زندگی کے معاملات کے بارے میں ان کا قول, ان کی رائے جب آپ کے سامنے آتی ہے تو آپ کو اچھی لگتی ہے, بڑی دل لبھانے والی باتیں ہوتی ہیں. ویشہد اللہ علی ما فی قلبہ, اب یہ اچھا اللہ کو گواہ بنانا, دیکھیے جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اللہ جانتا ہے کہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں, دیکھیے جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اللہ جانتا ہے کہ خلوص کے ساتھ کہہ رہا ہوں, اس میں میری کوئی غرض نہیں ہے, میرا اپنا کوئی جو ہے اس میں مقصد نہیں ہے, بلکہ میں خالص دین کی خیر خواہی کے لیے, آپ کی خیر خواہی کے لیے کہہ رہا ہوں. اللہ کو گواہ بنانا بار بار, یہ بالکل ایسے ہی جیسے اللہ کی قسم کھانا, قسم کے معنی بھی یہی ہوتے ہیں, اللہ کی قسم کھا کر میں کہہ رہا ہوں, نہیں اللہ کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں بات ٹھیک ہے. تو قسم کھانا ان کا, یہ قرآن مجید میں سورہ منافقون میں آیا ہے, وہاں بھی ان کا لفظ یہ آیا ہے, اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. جب یہ نبی, یہ منافق آپ کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم قسم کھا کر مانتے ہیں, کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ کسی شک میں نہ رہیے, ہم آپ کی رسالت پر یقین رکھتے ہیں, اور اللہ خوب جانتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں, لیکن اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, ان کے دل میں وہ یقین موجود نہیں ہے. یعنی قول الحق اریدا بل باطل, بات جو کہہ رہے ہیں وہ تو صحیح ہے, نشہد انک لرسول اللہ, ہم گواہ ہیں اس پر کہ آپ اللہ کے رسول, اب اس سے بڑی صداقت کیا ہوگی, سچی بات ہے اور قسم کھا کر کہہ رہے ہیں, لیکن ہے جھوٹی بات جو یہ کہہ رہے ہیں, اس لیے کہ یہ ان کے دل کی جو حقیقی کیفیت ہے یہ اس کی ترجمانی نہیں ہے. اسی میں آگے چل کر آیا سورہ منافقون میں, اتخذوا ایمانہم جنتا فصدوا عن سبیل اللہ, انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا ہے. جب کوئی تقاضا مطالبہ آتا ہے, نکلو اللہ کی راہ میں یا خرچ کرو اللہ کی راہ میں, اللہ گواہ ہے, اللہ کی قسم ہے, مجھے تو یہ عذر ہے, مجھے یہ تکلیف ہے, مجھے یہ مصیبت ہے, یہ مسئلہ جو ہے دامنگیر ہے, بیوی بیمار ہے, کوئی دیکھ بھال کرنے والا, وغیرہ وغیرہ, سو طرح کے بہانے اور قسم کے حوالے سے اللہ گواہ ہے میں جو کچھ کہہ رہا ہوں صحیح کہہ رہا ہوں. تو یہ ہے در حقیقت ان کا ایک کردار جو سامنے آ رہا ہے. وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ, حالانکہ وہ بدترین دشمن ہے. الد یعنی قوم اللدہ کا لفظ بھی قرآن مجید میں ہے, بڑے جھگڑالو قوم, دشمن قوم, اور الگ افعال التفضیل, سب سے بڑھ کر کٹر, کٹر ترین دشمن وہی ہے. خسام جو ہے یہ دو معنی دے سکتا ہے, کہ یا تو یہ مصدر ہے الد الخسام, یعنی دشمنی میں سب سے بڑھ کر ہے, سخت ہے, یا خصم کی جمع خسام بھی ہے, کہ یہ تمام دشمنوں میں سب سے بڑا دشمن ہے. یعنی ایک دشمن تو وہ ہے نا جو کفار قریش ہیں, وہ تو سامنے کے دشمن ہے, سامنے سے وار کرتے ہیں, وہ مقابلہ کرتے ہیں, علل اعلان کرتے ہیں, اور وہ اپنی جانیں بھی دے رہے ہیں اپنے باطل معبودوں کے لیے, اس کے لیے رسک لے رہے ہیں, قربانیاں دے رہے ہیں, اور ایک در حقیقت یہ کہ یہ لوگ ہیں, یہ مارے آستین ہیں, یہ تو یہاں پر آپ کی آستین کے اندر سے ڈنک ماریں گے, تو سب سے بڑا دشمن. اسی لیے اس سورہ منافقون میں بھی الفاظ آئے, میں اسی لیے یہ آپ کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کے ساتھ, اس لیے کہ منافقت کے موضوع پر قرآن مجید کی جامع ترین سورت جو ہے وہ 11 آیتیں ہیں سورہ منافقون کی, جو 28 پارے میں, وہاں ہم العدو فاحذرہم قاتلہم اللہ وانا یوفکون, اے نبی یہی اصل دشمن ہے, ان سے بچ کر رہیے, ان کی لچھے دار باتوں میں نہ آئیے, ان کا یہ بار بار قسمیں کھا کر جو ہے اپنے خلوص کا یہ جو یقین دلانا چاہتے ہیں, آپ اس سے دھوکہ نہ کھائیے, یہ جھوٹے بہانوں کو جو اپنی جھوٹی قسموں سے موقع کرتے ہیں, آپ ان پر اعتبار نہ کیجیے. ہم العدو فاحذرہم قاتلہم اللہ وانا یوفکون, وہی اصل دشمن ہیں, لہذا ان سے بچیے, ان سے بچاؤ کیجیے, ان کی چالوں سے اپنے آپ کو بچائیے. وہو الد الخصال واذا تولى سعى فی الارض, جب وہ جاتا ہے, اب اس کے بھی دو معنی ہیں, تولا پیٹ موڑ کر چلے جانا, اور تولا یہ بھی ہے تولیت حاصل ہو جانا, متولی ہو جانا, اقتدار حاصل ہو جانا. یہ سورہ محمد میں بھی لفظ آیا ہے, قل هل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم, وہاں بھی یہ لفظ آیا ہے اور دونوں معنی ہیں اس میں, یہاں پر بھی یہ لفظ آیا ہے کہ ایسے شخص کو اگر کہیں دنیا میں اقتدار حاصل ہو جائے تو وہ کیا کرے گا پھر, اس لیے کہ اندر سے اس کا گھناؤنا کردار یہ ہے, دلی عزائم اس کے یہ ہے, اور یہ کہ اوپر سے چکنی چپڑی باتیں کر کے, فرض کیجئے جیسے آج کا ہمارا دور ہے جو جمہوری دور ہے, عوام الناس کو دھوکہ دے کر
اور ان میں اپنے لیے گڈ ول پیدا کر کے وہ اگر حاکم ہو جاتا تو پھر کیا کرے گا؟ وہ ظاہر بات ہے لوٹ مار کرے گا، غبن کرے گا، جو بھی کچھ ہو رہا ہے ہمارے ہاں پھر وہ کچھ ہوگا۔ تو جب وہ تولا والا معاملہ ہو جاتا تو پھر وہ زمین میں خرابی پیدا کرتا ہے، صاف الارض لیفسد فیہا، بھاگ دوڑ کرتا ہے، تگو دو کرتا ہے تاکہ زمین میں فساد مچائے، ویہلک الحرث والنسل، اور ہلاک کرے کھیتی کو بھی اور جانی اتلاف بھی کرے۔ یہاں ذرا اس میں میں آپ سے عرض کر دوں کہ یہ تو میں جو اس وقت آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں وہ تاویل عام ہے الفاظ کے حوالے سے، ایک کیریکٹر کے جو قرآن مجید جس کی کہ نقشہ کشی کر رہا ہے وہ نمایاں ہو جائے ہمارے سامنے، اور خاص طور پر اصولی طور سے کہ ہم اسے ایک ماضی کی بات نہ سمجھے بلکہ یہ کہ یہ ایک مستقل جو ہمارے لیے رہنمائی ہے اور علمی جو ہے ہمارے لیے اثاثہ ہے کہ ہمیشہ ہر انقلابی تحریک کے ساتھ اس طرح کا ایک کردار ہر دور میں رہا ہے۔ اگر محمد الرسول اللہ کی جماعت اس سے پاک نہیں تھی تو دنیا میں اور کون سی جماعت ہو سکتی ہے جو اس سے پاک ہو؟ سب سے زیادہ پاک جماعت تو وہی ہو سکتی تھی۔ لیکن آپ کو معلوم ہے کہ مدنی دور میں آتے ہی یہ پودا جس تیزی کے ساتھ پروان چڑھا ہے اور یہ ایلیمنٹ جس تیزی کے ساتھ بڑھا ہے مسلمانوں کے اندر، کہ اگلے ہی سال سن 3 کے شوال میں جب غزوہ احد کا موقع آیا ہے تو ایک تہائی نفری ٹوٹ کر واپس چلی گئی، نفاق کا پودا اس درجے جو ہے بارابر ہو چکا تھا اس وقت۔ ابھی 3 سال ہوئے صرف، غزوہ بدر جو ہے یوم الفرقان اللہ تعالیٰ نے عطا کیا اور ایک سال ہوا ہے، اس کے باوجود حال یہ ہے کہ اگلے سال احد کے موقع پر سن 3 شوال میں جب حضور نکلے ہیں مدینے سے تو 1000 کی نفری تھی ساتھ، اور جب صف بندی ہونے لگی ہے سامنے وہ لشکر آگے آئے 3000 کا، وہ صف بندی کر رہا ہے، ادھر حضور جو ہے وہ صف بندی کر رہے ہیں، تو 300 آدمی وہاں سے چلے گئے، اور عین حالت جنگ سے چلے جانا، اس سے بڑی غداری کوئی ممکن نہیں۔ اس لیے جو پیچھے رہ جاتے ہیں ان کی بھی ڈیمورلائزیشن کا اندیشہ ہے، چنانچہ ہے سورہ آل عمران میں کہ دو گروہ اور بھی تھے، اس ہمت آئے فتح نے من کو منتف چلا، دو اور گروہ بھی تھے مسلمانوں تم میں سے کہ جو ذرا ڈھیلے پڑ گئے تھے جب انہوں نے دیکھا کہ ایک تہائی نفری تو ہماری واپس جا رہی، عین جنگ کے موقع پر جب صف بندی ہو رہی تب ساتھ چھوڑ کر جا رہا ہے، یہ تو یوں سمجھئے کہ عین پیٹھ میں چھرا ڈھونپنے کے مترادف ہے۔ تو ایک تہائی نفری جو ہے وہ مسلمانوں کی اس وقت کی جماعت میں اس قسم کے لوگوں پر مشتمل ہو چکی تھی۔ تو عمومی اعتبار سے ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہماری رہنمائی کے لیے یہ کردار ہمیشہ رہے گا، ہمیشہ رہا ہے، ہمیشہ رہے گا۔ البتہ یہ کہ جب آیات نازل ہوتی ہیں تو ان کے پس منظر میں کوئی متعین واقعہ جسے ہم شان نزول کہتے ہیں، یا یہ کہ اس قسم کی آیات میں کوئی شخص معین کوئی کردار ہو، تو اخنس ابن شریح کا نام لیا گیا ہے کہ یہ ایک بڑا ہی کٹر منافق آدمی تھا، اور اس کی صورت یہ ہو گئی تھی جیسے یہودیوں کے بارے میں آپ دیکھتے ہیں نا، قرآن مجید میں سورہ آل عمران میں آئے گا، عبدو علیکم الانامن من الغیث، اے مسلمانوں یہ تم پر انہیں جو غصہ آتا ہے اس کی وجہ سے اپنی انگلیاں چباتے ہیں۔ جب کسی شخص کو غصہ شدید آئے لیکن کر کچھ نہ سکے، اب وہ کیا کرے گا؟ اپنی انگلیاں چبائے گا، اندر ہی اندر تیش اس کے اندر جو ہے وہ وٹ چڑھ رہا ہے، اس کو غصہ ہے اندر ہی اندر، پیچ و تاب جس کو ہم کہتے ہیں کھا رہا ہے وہ سب کچھ، یہ کیفیت ہو رہی تھی جیسے جیسے ان کی تمام ریشہ دوانیوں کے باوجود جب اسلام آگے بڑھ رہا ہے، دعوت آگے بڑھ رہی ہے، تو اب ان کے پاس سوائے اس کے کیا رہ گیا ہے کہ اپنی ہی غصے کی آگ میں خود ہی جلے۔ اب جو علیکم الانامن من الغیظ، تم پر یہ غصے کی وجہ سے اپنی انگلیاں چباتے ہیں، قل موتوا بغیظکم، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ مرو جلو اور بھسم ہو جاؤ اپنے اس حسد کی آگ میں، موتوا بغیظکم، اپنے اس غیظ کی آگ میں خود ہی جل جاؤ، مرو۔ یہی معاملہ منافقین کا تھا، وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ یہ تو کامیابی کچھ ہو رہی ہے، محمد تو آگے بڑھتے جا رہے ہیں، اور یہ کہ ہمارا مشورہ تو انہوں نے نہیں مانا، ہماری باتیں تو انہوں نے رد کی، اس کے باوجود جو ہے ان کے لیے ان کے قدم تو رکے نہیں، تو غصہ آتا تھا۔ اس غصے اور تیش کے عالم میں یہ کہتے ہیں کہ اخنس ابن شریح جو تھا یہ بھی بہت حضور کے سامنے جب جاتا تھا بڑی چکنی چپڑی بڑی ملمے والی باتیں کرتا تھا، لیکن یہ کہ پھر جاتا تھا تو پھر جا کر کہیں چپکے سے کسی کے انصاری کے کھیت میں آگ لگا دی، کسی کے جانور ہلاک کر دیے۔ اب یہ کہ یہ سارا نقشہ سامنے لایا جا رہا ہے کہ غصہ اپنا اس طرح وہ نکال رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ در حقیقت ان کے بس میں کچھ پڑ نہیں رہا، کچھ کر نہیں پا رہے، لہذا لے دے کر اس قسم کے ان کے پاس جو ہے اپنے غصے کے اظہار کے لیے راستہ رہ گیا، اس کے سوا کچھ نہیں۔ لیکن یہ کہ اس میں اگر ہم اس کو تعویل عام میں لیں لیفسد فیہا، تو اس کا ایک مفہوم ذرا بڑا بھی ہے، وسیع بھی ہے، اس کو بھی سمجھ لیجئے۔ دیکھیے قرآن کا فلسفہ یہ ہے
کہ دنیا میں جب تک کہ اللہ کا نظام قائم نہ ہو تو چاہے بظاہر امن و امان ہے, حقیقت میں وہ فساد ہے. آپ کا ایکسپلوائٹیٹیو نظام ہے, بیچارہ غریب دبا ہوا ہے, پسا ہوا ہے, مر رہا ہے, ہاری ہے, کسان ہے, مزدور ہے, لیکن وہ اپنی اس قسمت پر صابر و شاکر ہے اور عیش کرنے والے عیش اڑا رہے ہیں. کوئی دنگا فساد نہیں تو آپ کہیں گے یہ امن ہے. امن نہیں ہے, یہ فساد ہے, پوٹینشل فساد ہے. امن تو ہوگا جب اللہ کا ایمان, اللہ پر ایمان اور اس کے اوپر مبنی نظام جب قائم ہو جائے گا وہ امن ہوگا. فرض کیجئے کہ ڈاکوؤں کا کوئی پڑاؤ ہے, وہ ڈاکوؤں کے پڑاؤ میں امن ہے, وہاں تو کوئی نہ کسی کی جیب کاٹ رہا ہے, نہ کوئی ایک دوسرے کو گدن پہنچا رہا ہے, آپس میں تو بڑے شیر و شکر ہیں, باہم بڑی ان کی دوستی ہے, اخوت ہے. آپ کہیں گے کہ یہ تو بڑا پورا امن معاشرہ ہے. نہیں بھائی, یہ تو در حقیقت اصل سورس ہے بربادی اور تباہی اور بدمنی کا اصل اڈا یہی ہے. اسی طریقے سے جب تک اللہ کا دین قائم نہیں ہوتا, چاہے بظاہر امن و امان ہے, حقیقت میں وہ فساد ہے. ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, لوگوں کے اپنے ہاتھوں کی کمائیوں کے وجہ سے بحر و بر میں فساد رونما ہو چکا ہے. چاہے وہ بظاہر فساد نہیں ہے, چاہے غلام مکے کے جو تھے وہ اپنے قسمت پر شاکر تھے, جو ہو رہا تھا ان کے ساتھ وہ جھیل رہے تھے, برداشت کر رہے تھے, لیکن یہ کہ اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کوئی پرامن معاشرہ تھا. تو اسی طریقے سے جب کوئی دعوت اٹھتی ہے اس کو اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے, تو اول تو لوگ کہتے ہیں تم خامخواہ ایک فساد پیدا کر رہے ہو کہ تم نے در حقیقت, ہمارے ہاں تو امن تھا, کوئی لڑائی جھگڑا نہیں تھا, تم نے فساد کا بیج بو دیا ہے کہ یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, یہ نظام غلط ہے, یہ ظلم ہے, یہ ایکسپلائٹیشن ہے, یہ تو تم نے کہا نا بھائی, تو فساد تو تم نے پیدا کیا. تو بسا اوقات ان کا الزام آتا تھا کہ تم مفسد ہو, جبکہ اہل ایمان کہتے تھے کہ ہم جس امن کو قائم کرنے کی جد و جہد کر رہے ہیں, جو شخص اس ہماری جد و جہد میں رکاوٹ ڈالتا ہے وہ مفسد ہے. وہ در حقیقت وہ عظیم تر امن کے قیام کی جد و جہد کو آگے جو موانع پیدا کر رہا, اصل فساد یہ ہے. یہی بات سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں آئی ہے, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِن لَّا يَشْعُرُونَ. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ مت فساد مچاؤ زمین کے اندر, تو ہم تو اصلاح چاہتے ہیں, اصلاح کرنے والے ہیں, یہ فساد تو محمد مچا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے جو ہے یوں سمجھ لیا کہ خام خواہ کی چھیڑ خانی شروع کر دی ہے قریش کے ساتھ, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا, یہ تو بہت بڑا فساد رونما ہو جائے گا, تو ہم تو اصلاح چاہتے ہیں کہ بھائی چارے کے ساتھ بات کرو, دعوت و تبلیغ کے کام کو جاری رکھو, بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ, اللہ کو منظور ہوگا تو بات ہو جائے گی پوری. لہذا اصل میں فسادی ہم نہیں ہیں, فسادی تم ہو. جبکہ قرآن نے کہا نہیں, الا انہم هم المفسدون. وہ جو نظم جماعت ہے, وہ جو تحریک ہے, وہ جو جد و جہد ہو رہی ہے, جس کے نتیجے میں کہ اصل اور دیر پا عمل قائم کرنا مقصود ہے, اس کو جو نقصان پہنچا رہے ہیں, جو اس کے راستے میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں, جو اس جماعت کے نظم کو درہم برہم کر رہے ہیں, جو اس کے کارڈرز کے اندر تشویش پیدا کر رہے ہیں, ڈسینشنز پیدا کر رہے ہیں, اختلاف رائے پیدا کر رہے ہیں, مایوسی پیدا کر رہے ہیں, در حقیقت یہ مفسد ہے. تو فساد کا ایک قرآن مجید کا کی اپنی ٹرمینالوجی بھی ہے کہ منافقین کے بارے میں کہا گیا, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِن لَّا يَشْعُرُونَ. انہیں شعور نہیں ہے, اصل میں یہ صلح جوئی کی باتیں جو کر رہے ہیں اور حضور کی طرف سے جو اقدام کا مرحلہ شروع کر دیا گیا ہے اس پر جو تنقید کر رہے ہیں, تو حقیقت میں یہ ہے فساد. اب اس کے بعد آگے دیکھیے, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ. اب یہ کردار پورا سامنے آ رہا ہے, اور میں اس لیے اس کو جنرلائز کر کے بیان کر رہا ہوں کہ جو لوگ بھی اگر کسی جد و جہد میں ہیں, جن لوگوں کا تو کسی ایکٹیو جد و جہد سے تعلق ہی نہیں, شناسائی ہی نہیں, کوئی اس کے ساتھ ابھی تعارف ہی نہیں, ان کے لیے تو یہ باتیں ایک تاریخ کی بس بات ہے, پرانی باتیں ہیں. وہ تو اساطیر الاولین سمجھتے ہیں, معاذ اللہ چاہے کہے نا, لیکن وہ یہی سمجھتے ہیں کہ اگلے قصوں کے اگلے لوگوں کے کہانیاں ہیں, واقعات ہیں, بس انہوں نے پڑھ لیا یہ اخنس ابن شریق کے حق میں یہ آیت نازل ہوئی ہے, بس کافی ہے ان کے لیے. گویا کہ ہم سے تو کوئی سروکار اس کا ہے ہی نہیں, کوئی تعلق ہی نہیں, ہمارے لیے تو اس میں کوئی رہنمائی نہیں, کوئی ریفرنس ہے ہی نہیں, فریم آف ریفرنس کے اندر ہم آتے ہی نہیں کہیں. لیکن یہ کہ اس فریم آف ریفرنس میں وہ لوگ آ جائیں گے کہ جو دین کے اقامت کی جد و جہد میں شریک ہوں, ان کو اپنے ارد گرد دیکھتے رہنا چاہیے آنکھیں کھول کر, چوکس ہو کر. ہم العدو فاحذرہم, یہ جو ففتھ کالمسٹ عنصر ہے تمہاری تحریک کے اندر ہے, تمہاری جماعت کے اندر ہے,
شامل تمہاری امت کے اندر اپنے آپ کو کروا رہا ہے. یہ ذرا ان کی طرف سے چوکس رہو, چوکنے رہو, ہوشیار رہو, پوری طریقے سے حفاظت کرو اپنی. تو اس حوالے سے ذرا میں چاہتا ہوں کہ جنرلائزڈ انداز میں اس بات کو سمجھیں. اب یہ بھی اسی کردار کا ایک نمونہ سامنے آ رہا ہے کہ جب اس سے کہا جاتا ہے اللہ سے ڈرو, یہ کیا تم نے طرز عمل اختیار کیا ہے, اس کو چھوڑو. اخذت العزت بالاسم, تو اس کی جو جھوٹی عزت نفس ہے اسے اور جمع دیتی ہے گناہ پر. ایک شخص وہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر نیک نیتی ہے, خلوص ہے, اسے کوئی خطا ہو گئی ہے, کوئی شخص اسے متنبع کرتا ہے بھائی تم نے کام یہ غلط کیا, تو وہ اس سے سبق سیکھتا ہے, اپنی اصلاح کی کوشش کرتا ہے. جس کے اندر یہ خناس پیدا ہوا وہ ہے اخنس ہے, خناس جو ہے اس کے اندر پیدا ہوا ہوا ہے, تو وہ خناس جو ہے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ کسی نے چاہے کتنی ہی دل جوئی کے ساتھ اور کتنے ہی خلوص کے ساتھ اور اپنی درد مندی کے ساتھ کہا ہو کہ دیکھو تم اپنے روش پر نظر ثانی کرو, غور کرو, یہ صحیح نہیں ہے تمہارا طرز عمل. اس سے اس پوری دعوت کو, اس تحریک کو, اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی یہ کام محمد الرسول اللہ والذین معاہ کے حوالے کیا گیا ہے, تم اس نصب العین کے اندر جو ہے وہ رکاوٹ ڈال رہے ہو, تو ان کے اوپر اس کا رد عمل یہ ہوتا ہے کہ اور ضد اور ہٹ دھرمی جو ہے بڑھ جاتی ہے. وہ جھوٹی انا جو ہے ان کی عزت نفس, اخذت العزت بالاسم, اسے اور جمع دیتی ہے اس گناہ کے اوپر, بجائے اس کے کہ وہ کسی کی تنبیہ سے اور کسی کی طرف سے کوئی بھی اگر اس طرح کی بات آتی ہے تو اس سے کوئی فائدہ حاصل کرے, الٹا جو ہے اس کا رد عمل یہ ہوتا ہے کہ اور وہ اپنی ضد اور ہٹ میں جو ہے پکا ہو جاتا ہے. فحسبہ جہنم, بات بہت مختصر کر دی, اس کا ٹھکانہ وہ, اس کے لیے تو مناسب جگہ اب جہنم ہی ہے, وہی ہے جو اس کے مناسب حال ہے, اسی کا یہ ایندھن بن کر رہے گا. ولا بئس المہاد, اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. مہد, ماں کی گود, مہد, مہاد, بچھونا. ولا بئس المہاد, بڑی بری گود ہے جو انہیں ملنے والی ہے, جہنم کی گود. امہو حاویہ, اب اس کا ٹھکانہ اس کی ماں جو ہے وہ حاویہ ہی ہوگی, وہی جہنم جو ہے اس کی بھڑکتی ہوئی آگ ہی در حقیقت اسی کی گود اسے نصیب ہوگی, وہی اس کا بستر ہوگا. اب اس کے برعکس یہ قرآن مجید کا جو عام اسلوب ہے کہ جس میں ایک سائملٹینیس کنٹراسٹ جس کو ہم کہتے ہیں, ایک کردار سامنے آیا تو دوسرا بھی سامنے آ جائے تاکہ بات واضح ہو جائے. تورف الاشیاء باسنادہا, ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ واللہ رؤوف بالعباد, لوگوں میں کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنی جان بیچتے ہیں, کھپاتے ہیں, لگا دیتے ہیں اپنے آپ کو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے. یہ ہے مومنین صادقین کا کردار. یشری, شرا یشری, بیچنا, اشترا یشتری, خریدنا. قرآن مجید میں یہ شرا یشری جو ہے یعنی ثلاثی مجدد سے چار مرتبہ یہ لفظ آیا ہے. چنانچہ قتال فی سبیل اللہ کے لیے آیت آئی ہے سورہ نساء میں, اس میں بھی یہی لفظ ہے, فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ, جو لوگ آخرت کے عوض اپنی دنیا کی زندگی بیچنے کے لیے تیار ہیں انہیں چاہیے کہ اللہ کی راہ میں جنگ کریں. وہ لوگ جو طے کر چکے ہیں, جنہوں نے طے کر لیا کہ ہمارا مطلوب آخرت ہے, طالب عقبا ہیں ہم, طالب دنیا نہیں ہیں. دنیا تو دار الامتحان ہے, گزرگاہ ہے, گزرنا ہے اس سے. ہمارے مالک نے ہمیں یہاں سے گزرنے کے لیے ہمیں پابند کر دیا, گزرنا تو ہے لیکن یہ ہماری منزل نہیں. کن فی دنیا کاننا کا غریب و عابر و سبیل, دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ تم اجنبی ہو یا راہ چلتے ہیں مسافر ہو, تو اس سے زیادہ دلچسپی نہیں. اور باقی یہ کہ یہ تمہارے لیے امتحان ہے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, ٹیک دی چیلنج, اس کو قبول کرو اور ثابت کرو, پروو یور ورتھ, کیا ہو تم, اللہ کی نگاہ میں اپنی قدر و قیمت منواؤ کہ ہاں اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں, اے اللہ میں تیرے ہاتھ اپنی جان اور مال فروخت کرتا ہوں. تو فل یقاتل فی سبیل اللہ الذین یشرون الحیات الدنیا, جو بیچ دیتے ہیں دنیا کی زندگی کو بالآخرہ آخرت کے عوض, ان کے لیے لازم ہے کہ اب جبکہ قتال فرض ہو گیا ہے تو اب وہ اللہ کی راہ میں جنگ کے لیے نکلے اور کسمسائیں نہیں, کوئی تردد کا شکار نہ ہو, کوئی ہیس بیس کے اندر جو ہے وہ اس میں مبتلا نہ ہو, گو مگو کی کیفیت نہ آنے دیں, بلکہ یہ کہ واپس نہیں پھیرا کوئی فرمان جنو کا, تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی, خیریت جان راحت تن صحت داما, سب بھول گئی مصلحت اہل حوض کی. یہ کردار تمہارا ہونا چاہیے کہ جیسے ہی گھنٹی بجے
تو گھنٹی کی آواز آئی اور پھر جیسا کہ اس کا ریباؤنڈ ہوتا ہے تو اس آواز کی واپسی کے ساتھ ہی آدمی حاضر ہو جائے. یہ ہے واپس نہیں پھیرا کبھی فرمان جنو کا, تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی. گھنٹی کی آواز اکیلی واپس نہیں آئی, ہمیں ساتھ لے کر آئیے, حاضر ہو گئے, لبیک, ہم حاضر ہیں. یہ طرز عمل ہوتا ہے مومنین صادقین کا, جو سچے ایمان رکھنے والے. یہ مومن صادق کو کمیونزم کا بھی ہو سکتا تھا, جو ہوتے تھے, جو واقعتاً کمیونزم پر ایمان رکھتے تھے, جنہوں نے واقعتاً پھر اپنے آپ کو تج دیا, اپنے جان مال سب, گھر بار, آل اولاد, گھر بار سب کچھ تباہ کرنے کے لیے تیار ہیں اپنے اس انقلاب کے لیے. وہ بھی مومن تھے, صادق تھے, سچے تھے, وہ اپنے کمیونزم کے اندر سے سچے تھے. وہ لوگ جنہوں نے اپنی گردنیں میدان بدر میں کٹوا دی ہیں, بڑے بڑے قریش, وہ بھی صادق تھے, مومن تھے. وہ مومن تھے بتوں کے, وہ مومن تھے تاغوت کے, وہ مومن تھے شیطان کے, لیکن یہ کہ صادق تھے, انہوں نے اپنے آپ کو اس کام کے لیے لگایا. تو جو اللہ کے ساتھ ایمان رکھتے ہیں, اللہ پر یقین رکھتے ہیں, اللہ کے ساتھ اخلاص رکھتے ہیں, اب ان کا کام یہ کہ اللہ کی راہ میں جنگ کریں. ومن الناس من یشری, اب اسی کو دیکھیے, اسی سے میں نے عرض کیا تھا شرا یشری بیچنا, اس طرح یشتری باب افتعال ہو گیا سلاسی مزید فی میں خریدنا, اور یہی آیت آئی ہے اور یہی لفظ آیا ہے سورہ توبہ میں, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن ومن اوفى بعہده من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به وذلک هو الفوز العظیم. اللہ نے اہل ایمان سے ان کی جانیں اور مال خرید لیے ہیں جنت کے عوض. یہاں ذکر ہے کہ اہل ایمان من الناس من یشری نفسہ, اپنی جان بیچ رہا ہے, بیچنے والا ہے, اللہ خریدار ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, یقیناً اللہ نے اہل ایمان سے ان کی جانیں اور مال خرید لی ہے جنت کے عوض. اسی کا ظہور ہے یہ کہ یقاتلون فی سبیل اللہ, یہ میں نے سورہ نساء کی آج جو آپ کو بتائی, جو تعلق ہے اس شرع یشری کے ساتھ, یشرون حیات الدنیا بالآخرہ, تو ان کو کیا کرنا چاہیے, فلیقاتل فی سبیل اللہ, اب انہیں اللہ کے راہ میں قتال کرنا چاہیے. وہی نقشہ وہاں آ گیا, یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, وہ اللہ کی راہ میں جنگ کر رہے ہیں, قتل کرتے بھی ہیں, قتل ہوتے بھی ہیں. یہ ضمانت اللہ نے نہیں دی تھی کہ تم قتل نہیں ہو, آؤ میرا نام لے کے میرے کلمے کی سربلندی کے لیے آؤ, کود جاؤ میدان میں, تمہیں کوئی گدر نہیں پہنچے گا. نہیں نہیں, تمہیں بھی جانیں دینی ہوگی. یقتلون ویقتلون, وہ قتل کرتے بھی ہیں, قتل ہوتے بھی ہیں. بدر میں بھی 13 شہید ہوئے آن دی اسپاٹ, 14 وہ تھے کہ جو زخمی ہو گئے تھے لیکن واپسی کے سفر کے دوران ان کا بھی انتقال ہو گیا. تو 14 صحابہ نے تو جام شہادت نوش کیا بدر میں, 70 نے کیا ہے غزوہ احد میں, وہ تو ایک غلطی جو مسلمانوں سے ہوئی اس کی بڑی سخت صدا انہیں ملی. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ, اپنے ایسے بندوں کے حق میں اللہ تعالیٰ بہت رؤوف ہے. رافت کہتے ہیں دل کی نرمی, گداز, جس کی وجہ سے پھر رحمت, رحمت در حقیقت اس کا پھر ظہور ہے. ایک کیفیت قلبی ہوتی ہے آپ کی باطنی کیفیت, کسی کو دیکھ کر آپ کو ترس آیا, یہ ترس جس کو کہتے ہیں آپ, یہ ہے رافت. اس کے بعد پھر یہ ہے کہ آپ نے اس کی کوئی مدد کی, اس کی کسی تکلیف رفع کرنے کی کوشش کی, جو بھی آپ کے بس میں تھا, یہ رحمت ہے. تو رؤوف الرحیم, رافتم و رحمہ, سورہ حدید میں بھی یہ جڑ کر آئے ہیں کہ جو حضرت مسیح پر لوگ ایمان لائے, اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں خاص طور پر رافت اور رحمت پیدا کر دی. اور حضور کے لیے یہ الفاظ آئے, بالناس بالمؤمنین رؤوف الرحیم, یہ سورہ توبہ کے آخر میں آئے. تو رافت اور رحمت, تو اللہ تعالیٰ بہت رحیم ہے اپنے ایسے بندوں کے حق میں, بہت رؤوف ہے. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, آپ دیکھیے جو میں نے ابتدا میں بات کہی تھی وہ یہاں نوٹ کر لیجیے, یا ایھا الذین آمنوا, در حقیقت یہ خطاب جو ہے کن سے ہو رہا ہے, مومنین صادقین سے نہیں ہے, وہ تو ہے پہلے ہی پورے کے پورے دین میں داخل ہو رہے ہیں, یہ منافقوں سے. یا ایھا الذین نافقوا, نہیں کہا, چونکہ وہ بھی بہرحال مدعی تھے ایمان کے, قانونی طور پر مسلمان تھے. یہ صیغہ خطاب جو ہے عام ہے مومنین صادقین کے لیے بھی, منافقین کے لیے بھی, اور ایسے لوگوں کے لیے بھی جن کے دل کے اندر کچھ بھی نہیں ہے, نہ ایمان ہے نہ نفاق ہے, زیرو لیول پر کھڑے ہوئے باطنی طور پر, لیکن یہ کہ بہرحال وہ مسلمانوں میں تو شامل ہیں, اور ان کے اسلام کو تو سورہ حجرات کی آیت نمبر 14 میں تسلیم بھی کیا اللہ نے. اس حوالے سے یہاں نوٹ کیجئے کہ یہاں روح سخن کس کی طرف ہے, ان منافقوں کی طرف.
اے اہل ایمان، اے ایمان کے دعوے داروں، اگر ہم یہاں یہ ترجمہ کر دیں گے اہل ایمان کے بجائے اے ایمان کے دعوے داروں، تو یہ گویا کہ زیادہ مطابق واقعہ ہو جائے گی پس منظر کے ساتھ. ادخلوا فی السلم کافہ. سلم جو ہے اصل معنی میں اس کو کہیں گے تو اطاعت، اور اسی سے سلامتی، اور اسی سے اسلام. تین الفاظ جو ہیں یہ جڑے ہوئے، لیکن یہ کہ یہاں سلم کا لفظ آیا تو تینوں مراد. اسلام میں داخل ہو تو پورے کے پورے. اب یہ کافہ جو ہے یہ آیا بطور حال، اور یہ دونوں کے لیے حال ہو سکتا ہے. تم اسلام میں داخل ہو یا اطاعت میں داخل ہو تو پورے کے پورے ہو، اپنی پوری شخصیت لے کر آؤ، کوئی ریزرویشن نہ ہو، میری زندگی کا یہ حصہ جو ہے یہ اس سے مستثنا رہے گا، باقی ان حصوں میں میں اطاعت قبول کرتا ہوں. نہیں، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب. تو کیا تم ہماری کتاب اور شریعت کے ایک حصے کو مانتے ہو اور ایک حصے کو رد کرتے ہو؟ تو جو شخص بھی تم میں سے یہ حرکت کرے گا اس کی سزا اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ دنیا میں ذلیل و خوار کر دیا جائے اور قیامت کے دن سخت ترین عذاب میں جھونک دیا جائے. آنا ہے پورے آؤ، سموچے آؤ، اور داخل بھی ہو تو پورے اسلام میں ہو، یہ نہیں کہ ادھورے اسلام میں. تو گویا کہ یہ چاہے اس کو آپ جو ہے حال سمجھے داخل ہونے والوں کے ساتھ، یا حال سمجھے اسلام کا کہ جس میں داخل ہوا جا رہا ہے، ان دونوں کیفیتوں کا گرامر کے اعتبار سے امکان موجود ہے، لیکن معنی ایک ہی ہے، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ یا داخل ہو جاؤ پورے کے پورے اسلام میں. یعنی دونوں کا مفہوم تو یہی ہے، تمہاری پوری شخصیت اس اطاعت کو قبول کرے. یہ اطاعت کا قلادہ گردن میں جزوی نہیں، کلی ہوگا، پورے اسلام کو قبول کرو. یہ نہیں کہ اسلام کی یہ چیز تو میرے لیے قابل قبول نہیں ہے، وہ ایک شے کو رد کر دینا بھی کل کا رد کر دینا ہے. آل اور نن، کرو تو سب کو نہیں تو چھوڑ دو، ٹیک اٹ اور لیو اٹ. یہ ایک وحدت ہے، ایک اکائی ہے، آرگینک ہول ہے، اس میں تقسیم نہیں ہو سکتی. تقسیم کرو گے تو اس کی سزا یہ دنیا میں ذلیل و خوار کر دیے جاؤ گے. فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب. اور دنیا کا جو خزی فی الحیات دنیا ہے وہ آج امت مسلمہ کی پیشانی پر لکھا ہوا ہے، جیسے دجال کے بارے میں آتا ہے اس کی پیشانی پر کافارا کفر لکھا ہوا ہوگا، جسے ہر مومن پڑھ لے گا چاہے وہ پڑھا لکھا ہو یا نہ ہو. آج کے مسلمان امت کے اوپر ذلت، ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ، ہماری کوئی حیثیت نہیں. تعداد میں ہم 1/4 یا کم سے کم 1/5 ہے پوری دنیا کی آبادی کا. ایوری ففتھ ہیومن بینگ از اے مسلم، یہ بھی خیال ہے کہ شاید ایوری فورتھ ہیومن بینگ از اے مسلم. 150 کروڑ اگر ہے تو 600 کروڑ کل آبادی ہے، وہ بھی ابھی حال ہی میں ہوئی ہے. آپ کے علم میں ہوگا شاید بوسنیا میں کہیں وہ بچہ جب پیدا ہوا تو کہا گیا کہ یہ اب مکمل ہو گیا ہے، 6 ارب 6 بلین کی تعداد پوری ہو گئی ہے. اس کے لیے آخری صفر جو لگی ہے اس پر وہ اس بچے کے ذریعے لگی ہے، بوسنیا کی کسی خاتون کا بچے پہ آیا تھا، اس کو بڑا سیلیبریٹ کیا گیا دنیا میں. 600 کروڑ کی آبادی میں 150 کروڑ مسلمان ہیں تو پھر 1/4 ہو گئے. کم سے کم 120 کروڑ جو ہے اس میں تو کسی شک کو شبے کی گنجائش نہیں. لیکن ہے کہیں عزت نام کی شے مسلمان کے پاس؟ ذلت، مسکنت، نہ 3 میں نہ 13 میں، نہ 7 میں، نہ 8 میں، نہ 9 میں، نہ 15 میں، کہیں بھی نہیں. نہ سیکیورٹی کونسل کے اندر، وہاں کچھ بھی نہیں. ان کے جو پرماننٹ ممبرز ہیں وہ بھی اب کوئی بنے گا آج کی عقل کی باتیں بن جائے گا، بھارت بنے گا، پوری دنیا اس کی پشت پر آ چکی، اور ہماری حیثیت کوئی ہے ہی نہیں. اب تو ہمارا سب سے بڑا خریدار تھا امریکہ، اس نے کہہ دیا کہ اب زمانہ بدل گیا، جاؤ، اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں. جیسا کہ بی بی سی نے کہا، کلنٹن صاحب کی تقریر تھی غالباً 26 مارچ کی تھی، کہ امریکہ نے پاکستان کو دھوپ میں کھڑا کر دیا ہے کہ اب اپنے لیے سایہ کو تلاش کرنا، خود تلاش کرو یا سایہ بناؤ. وہ جو ہمارا سایہ تھا وہ ہم نے کھینچ لیا. تو فرمایا داخل ہونا ہے تو پورے کے پورے داخل ہو. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان. اور دیکھو شیطان کے نقشے پا کی پیروی نہ کرو، وہ دشمن ہے تمہارا، بار بار قرآن میں آیا ہے.
وہ تمہارا لیے دشمن ہے, ازلی دشمن جس کو کہنا چاہیے, اس لیے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو خلافت عطا ہوئی اور اسی کے اوپر اس کی بغاوت ہو گئی. اس نے تو اس وقت 7 مرتبہ قرآن مجید میں یہ قصہ آدم و ابلیس آیا ہے, 7 مرتبہ, 6 مرتبہ مکی صورتوں میں, 1 مرتبہ پھر سورہ بقرہ کے اندر 4 رکوع میں جو ہم پڑھ چکے ہیں. اور اس میں یہی تھا, شیطان نے صاف کہا میں تو اسے برغلاؤں گا, وہ تو ادھار کھائے ہوئے اسی پر, اس کی زندگی کا مشن یہی ہے, زمین اس کے لیے مزین کر دوں گا اور بدی کو اس کے سامنے لاؤں گا, بنا سنوار کر کے وہ اسے اچھائی لگے گی, اسے اختیار کرے گا, وہ ثقافت کے نام پر بے حیائی ہوگی اور بدماشی ہوگی اور ساری آبرو باختگی ہوگی, لیکن ہوگی ہیومن رائٹس کے نام پر ہوگی, ہاؤس یعنی جو بھی سیکس ہے اس کو اس طریقے سے لا کے بازار میں چوپٹ کر دوں گا. اور وہ بھی جیسے کہ حضرت آدم حضرت حوا کا لباس اتر گیا تھا, اسی طریقے سے اب پوری نوع انسانی کو بے لباس کر کے رہے گا یہ شیطان الہی, اس کا تو ہے, اور دجال کا وہ فتنہ جب اپنے پورے عروج پر آئے گا تو کیا شکل ہوگی. لیکن یہ کہ کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور, وہ شخص دجال جو اب آئے گا اس سے پہلے وہ دجالیت کے سائے تو آج ہمارے سامنے موجود ہیں. اب بیجنگ پلس کانفرنس جو ہو رہی ہے, +5 کانفرنس, اس کا جو نتیجہ نکلے گا, جو ایجنڈا ہے, ہم نے تو اس کو شائع بھی کیا ہے اور اس کا مضمون انگریزی کا بھی جو ہے اس کو 2 ورقے کی شکل میں عام کیا ہے, لیکن ہمارے ہاں تو بڑے بڑوں کو اس کی خبر ہی نہیں کہ کیا ہونے والا. بہرحال شیطان تمہارا دشمن ہے ازلی, اس کی نقش قدم کی پیروی نہ کرو, انہ لکم عدو مبین, یقیناً وہ تمہارے لیے کھلا دشمن ہے, کھلم کھلا, اور وہ تو چونکہ ڈکلیئرڈ اینیمی ہے, اس نے صاف تمہارے اسی وقت سے کہہ رکھا ہے کہ میں انہیں برباد کروں گا, لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ, میں ان سب کو جو ہے ان کا اغوا کر کے رہوں گا, اُضِلَّنَّهُمْ, میں ان کو لازماً گمراہ کر کے رہوں گا. فَإِنْ زَلَلْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ. اب دیکھیے, ایک ہے تشویق کا رنگ تھا, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة, یہ انداز ہے نرمی کا, افہام و تفہیم کا, تشویق و ترغیب کا. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ لفظ نفاق سورہ بقرہ میں لائے ہی نہیں, ابھی اس طور سے جو ہے ننگا نہیں کیا گیا انہیں, بلکہ صرف ایک کردار دکھا دیا گیا تاکہ وہ جس میں یہ کردار ہے وہ خود ہی پہچان لے, اور یہاں کے آس پاس کے لوگ اس کو پہچان لے کہ یہ کردار ہے وہ, لیکن یہ کہ اس سے آگے اسے ننگا نہیں کیا گیا بلکہ اصلاح کا دروازہ کھلا رکھا گیا. اسی لیے تشویق اور ترغیب کے انداز میں, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم, کہ تم اللہ کا نام مانتے ہو, اللہ کو مانتے ہو, تم نے اللہ کے رسول پر بھی ایمان کا دعویٰ تو کیا ہے, تم آخرت کو تسلیم کرتے ہو, تو اللہ کے دین میں اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو, وداؤٹ اینی ریزرویشنز, اور اسلام کی پورے کی پوری تعلیمات کو قبول کرو. اس کے ساتھ اب تحدید آ رہی ہے, دھمکی بھی آ رہی ہے. فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزُ الْحَكِيمُ. پھر اگر تم پھسلے اس کے بعد کہ تمہارے پاس واضح تعلیمات آ چکی, اب کوئی عذر نہیں ہے, بینات آ چکی, حقائق سامنے آ چکے ہیں, تمہارے دل نے بھی گواہی دی تھی کہ حق ہے, تب تم نے قبول کیا تھا, اب اگر تم پھسلے اور اگر تم بچلنے لگے اور تم نے کوئی پسپائی اختیار کی, یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ, تمہیں ہٹائے گا اللہ کسی اور قوم کو لے آئے گا. یہ تو سورہ مائدہ میں بات آئی ہے, ارتداد اگر تم نے شروع کیا, ارتداد معنوی باطنی ارتداد, پیچھے ہٹنا, ایک ارتداد قانونی ہے, ایک شخص اسلام کو چھوڑ کر اعلانیہ طور پر جو ہے کفر میں چلا جائے, وہ اعلان ہے, وہ ارتداد ہے قانونی اعلانیہ. ایک ہے اندر ہی اندر ارتداد ہو رہا, پسپائی, الٹے پاؤں انسان پیچھے جا رہا ہے, لیکن اس نے لبادہ ابھی اسلام کا اوڑھا ہوا ہے, کور ابھی اسلام کا ہے, تو وہ کیفیت ان منافقین کی تھی. پھر اگر تم پھسل گئے اس کے بعد کہ تمہارے پاس بینات آ چکی ہیں, فَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ زبردست ہے, کمال حکمت والا. اب یہ عزیز زبردست, اس کے اندر در حقیقت بڑی دھمکی ہے, وہ ہر طرح کی سزا دینے پر تمہیں قادر ہے, عزیز ہے, زبردست ہے. جیسے کہ سورۃ التین ختم ہوتی ہے, الیس اللہ بحکم الحاکمین, کیا اللہ تعالیٰ تمام حاکموں سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ تو اگر تم یہ غداری کرو گے, جس کو میں نے کہا تھا کہ غزوہ احد میں اب یہ 300 آدمی جو واپس چلے گئے, اس سے بڑی کوئی غداری ہو سکتی؟ اللہ تعالیٰ سزا دے گا اس طریقے سے ان کو, اوپر جو ہے وہ پوری شدت کے ساتھ پیروی کرو اور جو تقاضے ہیں انہیں پورا کرو. البتہ یہ نقطہ نوٹ کرنے کے قابل ہے, بعض لوگ کہتے ہیں مغالطے میں ڈالتے ہیں کہ
بس جیسے ہی حضور مدینہ میں داخل ہوئے اسلامی ریاست قائم ہو گئی تھی. اسلامی ریاست قائم ابھی نہیں ہوئی تھی جس معنی میں کہ ہم اسلامی ریاست یا آج کا ریاست کا تصور ہے. کوئی ریاست ایسی ہو سکتی ہے کہ جس کے فوجی عین میدان جنگ سے بھاگے اور پھر انہیں کوئی سزا نہ دی جائے؟ 300 آدمی جو میدان احد سے چھوڑ کر آئے جنگ, ان کو کوئی سزا نہیں دی حضور نے, اس لیے کہ ابھی وہ گورنمنٹ اسٹیبلش تھی نہیں پوری طرح. قبائلی ایک معاشرہ تھا, قبیلوں کے بڑے بڑے لوگ ایمان لے آئے تھے, باقی سارا قبیلہ بھی سمجھا گیا کہ ایمان لے آیا ہے. اللہ اللہ, خیر سے اللہ, ابھی کوئی نظم قائم نہیں ہوا, ابھی کوئی حکومت قائم نہیں ہوئی, اس لیے مقدمات بھی وہ منافق جو تھے وہ بجائے حضور کے پاس اپنے مقدمے لانے کے وہ یہود کے علماء کے پاس چلے جاتے تھے. قرآن مجید میں ذکر موجود ہے, جاتے تھے ان سے اپنے فیصلے کرا لیتے تھے. کیا کسی ریاست میں اس کی اجازت ہو سکتی ہے کہ اس ریاست کی جو عدالت ہے اس کو چھوڑ کر کہیں اور آپ عدالت لے کر جائیں, کہیں اور اپنا مقدمہ طے کرائیں؟ کیا فوج سے اور جنگ عین جنگ سے بھاگنے والوں کو کوئی سرزنش نہیں ہونی کہ نہیں ہوئی؟ البتہ پھر اصل ریاست جو ہے, جس کو جدید سینس میں ہم کہیں گے, اصل ریاست قائم ہوئی ہے فتح مکہ کے بعد. پھر یہ ہے کہ غزوہ تبوک کے لیے جو اعلان عام تھا, پھر جو نہیں گئے انہیں سزا بھی دی گئی. پھر یہ منافقین کے خلاف جو اقدام بھی کیا گیا, پھر انہوں نے جو مسجد بنائی تھی اپنا اڈا اپنا مرکز مسجد زرار, اس کو جلا بھی دیا حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم. تو در حقیقت صحیح معنی میں جدید اصطلاح کے مطابق ریاست کا قیام جو ہوا ہے وہ فتح مکہ کے بعد ہوا ہے. البتہ یہ کہ حضور کو ایک مقام حاصل ہو گیا تھا, آپ کے ہاتھ میں اتھارٹی آ گئی تھی, دونوں بڑے قبیلوں نے چونکہ ان کے بڑے سربراہ لوگوں نے ایمان کا اعلان کیا تھا, لہذا اس پہلو سے آپ کو ایک حیثیت تھی. مسلمانوں کے لیے دارالامن وجود میں آ گیا, دارالاسلام بھی آپ اسے کہہ سکتے, لیکن جدید اصطلاح, جدید تصور ریاست جو ہے وہ اس پر اپلیکیبل نہیں. فَإِن ضَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ وَالْمَلَائِكَةُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. وہ کس شے کا انتظار کر رہے ہیں سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ آ جائے بادلوں کے سائبانوں کے ساتھ اور فرشتے بھی آ جائیں اور پھر تمام معاملات چکا دیے جائیں؟ یہ قیامت کا نقشہ کھینچا گیا ہے, جیسا کہ آخری پارے میں سورۃ الفجر ہے, اذا دکت الارض دکن دکا وجا ربک والملک صفا صفا وجیء یومئذ بجہنم یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا. جس دن کے زمین کو کوٹ کوٹ کر چپٹا کر دیا جائے گا, کوئی اس میں لا ترا فیہا عوجم ولا امتا, نہ کوئی ٹیڑھ ہوگی, نہ کوئی کونا ہوگا, نہ کہیں اونچا ٹیلا ہوگا, سب چٹیل میدان, کوئی ہمالا بھی سیدھا ہوا ہوا ہوگا, روئی کے گالوں کی طرح یا دھنکی ہوئی اون کے گالوں کے طریقے سے یہ جہاں یہ جو پہاڑ ہیں چل رہے ہوں گے, اور پھر یہ پورا چٹیل میدان ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ نزول فرمائیں گے, جا ربک والملک صفا صفا. ہم نہیں جان سکتا ہے اس کا کیفیت کیا ہوگی, لیکن قرآن کہتا ہے نزول ہوگا اللہ کا, اس کی کیا شان ہوگی, کس اس کی خصوصی شان جو ہے اس کا ظہور ہوگا, جو بھی ہے ظہور ہوگا, آئے گا اللہ تعالیٰ نزول ہوگا. یا ربک والملک صفاً صفاً, فرشتے کھڑے ہوں گے صفے باندھے ہوئے, پھر حساب کتاب ہوگا, جزا سزا کے فیصلے ہوں گے, جنت اور دوزخ کے پروانے ملیں گے, تم ادھر جاؤ تم ادھر جاؤ. وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا, وسیق الذین تقوا ربهم الی الجنۃ زمرا. جو لوگ اپنے رب کا تقوی اختیار کیے رہے تھے دنیا کی زندگیوں میں, انہیں گروہ در گروہ جو ہے وہ جنت کی طرف لے جایا جائے گا, اور جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی تھی انہیں ہانکا جائے گا گروہ در گروہ گلے بنا کر جہنم کی طرف. یہ ہو جائے گا, اس کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے. اس میں کہا یہ جا رہا ہے, اس میں یہ ایک نفسیاتی بات ہے, جو شخص قوت ارادی کے زوف میں مبتلا ہوتا ہے, دیکھیں یہ عام الفاظ میں ہم استعمال کرتے ہیں, فلاں شخص میں فیصلے کی طاقت نہیں ہے, فیصلے کی صلاحیت نہیں ہے, وہ ڈاوا ڈول ہی رہتا ہے, ادھر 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 ادھر, چلوں نہ چلوں, بڑھوں نہ بڑھوں, یہ بات جو ہے اس کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت کم ہے. یا نمبر دو ہوتا ہے قوت ارادی کم ہے, طے کر لیا مجھے اس راستے پر چلنا ہے, لیکن اس راستے پر چلنے کے لیے جو ہمت درکار ہے, جو اس کے لیے پھر یہ کہ اس میں جو خطرات ہیں, جو بھی مشکلات ہیں, ان سے عہدہ برا ہونے کے لیے جو مضبوط عزیمت چاہیے, جو کیریکٹر کی طاقت, وہ نہیں ہے اس میں. یہ لوگ جو ہوتے ہیں دونوں طرح کے, یہ پھر تاخیر اور تعویق کا جو ہے راستہ اختیار کر, اچھا اچھا ذرا کر لیں گے, ابھی جلدی کیا ہے, ذرا کھا پی لیں, عیش کر لیں, اس کے بعد پھر
ذرا ریٹائر ہو لوں بس پھر سارا وقت جو ہے وہ اللہ کے دین کے لیے لگا دیں گے. ابھی تو بھائی یہ ہے بچیوں کے ہاتھ پیلے کرنے ہیں, بچوں کی تعلیم ہے, ابھی تو مجھے ہمتن لگنا ہے انہیں کے لیے, باقی ذرا ان ذمہ داریوں سے فارغ ہو جاؤں گا تو پھر میں کروں. یہ سارے تاخیر و تعویر کے فیصلے جو ہوتے ہیں, یہی در حقیقت حضرت کعب ابن مالک نے بھی جب واپسی پر غزوہ تبوک سے واپسی پر جب حضور نے ایکسپلینیشنز کال کی ہے, صاف مانا کہ حضور میرے پاس کوئی عذر نہیں تھا, جتنا میں صحت مند ان دنوں میں تھا اتنا میں کبھی بھی صحت مند نہیں رہا اپنی پوری زندگی میں, جتنا میں غنی اس وقت تھا اتنا غنی میں اپنی پوری زندگی میں کبھی نہیں رہا, نہ یہ تھا کہ میرے پاس زیادہ راہ نہیں ہے, نہ یہ تھا کہ میرے پاس سواری نہیں ہے, نہ یہ کہ میں بیمار ہوں, کوئی عذر کچھ نہیں تھا, لیکن بس میرا نفس جو ہے مجھے ورغلاتا رہا کہ دیکھو حضور تو چلے ہیں بڑا لشکر لے کر چلیں گے, 30,000 کی تعداد میں جب پوری فارمیشن کو لے کے چلنا ہو تو رفتار تو ہلکی ہوتی ہے, تیز رفتاری تو نہیں ہو سکتی, تمہاری جو سواری ہے تمہاری جو اونٹنی ہے بڑی تکڑی ہے, تم تیزی کے ساتھ چلو گے تو ذرا 4 دن بعد چلے جاؤ گے تو کیا رہے, جا کے مل جانا, اصل میں مسئلہ جو ہے وہ تو تبوک کا ہے نا, وہاں جانا ہے نا, تو یہ بس وہ ہر دن صبح طلوع, اچھا ایک دن اور آرام کر لیں ٹھنڈی چھاؤں میں یا گھر میں اہل و عیال میں, اس کے بعد چلیں گے, کہ اچانک ایک دن مجھے محسوس ہوا کہ اب تو میں چاہے کتنا بھی تیز چلوں میں آپ سے مل نہیں سکتا, تو میرے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے, میں بیٹھا رہ گیا, اس پر انہیں سزا دی گئی. پھر یہ تاخیر و تعویق ہے جس کو قرآن مجید میں مختلف جگہوں پر مختلف انداز میں جو ہے اس مرض کا علاج بتایا گیا ہے, متنبہ کیا ہے. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق, کیا آ نہیں گیا وقت ہر شخص کو سوچنا چاہیے جیسے ہی انکشاف ہو جائے کہ ہاں یہ میرا فرض ہے, اگر وہ اللہ کو مانتا ہے, اگر آخرت کو مانتا ہے, اگر قرآن کو مانتا ہے, اگر محمد کو مانتا ہے, ان کے حوالے سے اگر یہ انکشاف ہو گیا کہ یہ فرض ہے, پھر کوئی تاخیر اور تعویق یہ پھر جو ہے انتہائی خوفناک نتائج, پھر وہ کل کبھی نہیں آئے گی, ٹمارو نیور کمز, آج نہیں کل, آج سے شروع کرو کہیں کوئی تاخیر نہ ہو. معوقین کا لفظ سورہ نساء میں آیا ہے, تعویق کرتے ہیں وہ, پیچھے رہ جاتے ہیں وہ لوگ کے جو معوقین ہیں. تو یہ ایک ہیلا ہوتا ہے نفس کا, اور اس ہیلے میں انسان کو اگر وہ اس کے اندر اڑنگا لگ گیا اس کے نفس کا, وہ ہلاک ہو جائے, پھر یہ آخری اس کی منزل منافقت ہے. تو هل ينظرون الا ياتيهم الله في ظلل من الغمام, کہ کیا اب اس دن کے منتظر ہیں, اس دن ٹھیک ہوں گے, یہ جس دن ٹھیک ہونے کا کوئی فائدہ ہی نہیں, اس دن تو اب نتیجے کا اعلان ہوگا جب اللہ بھی بادلوں کے سائبانوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نزول فرمائیں گے, ان کی کوئی شان ہوگی جو نازل ہوگی, واللہ عالم اس کی کیا کیفیت ہوگی, وہ تو اسی دن جو ہے سامنے آئے گی تو سمجھ میں آئے گی, اور یہ کہ فرشتے بھی آئے ہوں گے, والملائکہ تو وقضی الامر, اور پھر تو معاملات جو ہیں وہ چکا دیے جائیں گے, فیصلے ہو جائیں گے, پھر تو ہر ایک کو معلوم ہو جائے گا. تو جو مولانا روم کہتے ہیں کہ جان جملہ علم ہا انستوئی تاب دانی من کیم در یوم دین, تمام علوم کا لب لباب بس یہ ہے کہ تمہیں یہ پتہ چل جائے کہ میں قیامت کے دن کہاں کھڑا ہوں گا, اصحاب الیمین میں ہوگا یا اصحاب الشمال میں ہوگا, مجھے میرا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں ملے گا یا بائیں میں ملے گا, یہ علم ہو جانا جو ہے, اگر یہی نہیں ہوا ہے تو معلومات کی آپ نے جو ہے خزانے اپنے دماغ میں جمع کر لیے ہیں, ایک ایک نیورون کے اندر پوری پوری کتاب جو ہے اس کو ٹھوس لیا ہے, سب کچھ ہو گیا ہے, لیکن یہ کہ یہ علم نہیں ہے. علم وہ ہے جبکہ آدمی جو ہے اس بات کے بارے میں متنبہ ہو جا, من کیم در یوم دین, اس قیامت کے دن میں میرا حال کیا ہوگا, میں کہاں کھڑا ہوگا, اگر اس کا تنبہ ہے, اگر دل گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کے ساتھ وفادار ہوں, ہیں میری کوتاہیاں, ہیں میری خامیاں, لیکن میری پوری زندگی اللہ کے رخ پر ہے, اللہ کی طرف ہے, جو میرے پاس ہے میں نے اللہ کے لیے لگا دیا ہے, تو آپ کا دل گواہی دے گا. اور اگر آپ اللہ سے دھوکے بازی کر رہے ہیں, چال بازی کر رہے ہیں, لوگوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں اپنے دین کے دعووں سے اور اللہ کو بھی دھوکہ دینا چاہتے ہیں, یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم, وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ کو اور اہل ایمان کو, حالانکہ حقیقت میں دھوکہ دے رہے ہیں صرف اپنے آپ کو. یخادعون, یہ باب مفادہ ہے, وہ مفادہ میں تو مقابلہ ہوتا ہے, اس میں یقین نہیں ہوتا کہ کس کے نتیجہ کیا نکلے گا, مفادہ ہے, مقاتلہ ہے, مقابلہ ہے, تو اس میں تو نتیجہ نکلے گا تو بعد میں معلوم ہوگا, تو کوشش, یہ کوشش کر رہے ہیں دھوکہ دینے کی اللہ کو اور اہل ایمان کو,
یخادعون اللہ والذین آمنوا، لیکن یخدعون، یہ سلاسل مجرد میں آ گیا، یہ ہے دھوکہ دینا، نہیں دھوکہ دے رہے مگر صرف اپنے آپ کو. هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكه وقضي الامر والى الله ترجع الامور. دیکھیے ان آیات میں اگر یہ پورا پس منظر نہ ہو اور یہ رب سامنے نہ ہو تو یہ کچھ ان مل بے جوڑ سے آیات معلوم ہوگی، اور اگر یہ رب سامنے آ گیا ہے، اصل میں یہاں بیان ہو رہا ہے منافقت کا، نفاق کا، منافقین کا. ان آیات میں ربط یہ ہے کہ خطاب جو ہے یہاں پر ان سے ہو رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کہا گیا ہے، لیکن اصل میں روح سکون جو ہے منافقین کی طرف ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ان کے جو گرو تھے وہ تھے یہودی علماء، چنانچہ یہ اپنے مقدمات کے فیصلے بھی ان کے یہاں لے جاتے تھے، کیونکہ ان پر روب تھا کہ یہودی جو ہیں یہ بڑے مثقف لوگ ہیں، ثقافت والے لوگ ہیں، ان کے پاس کتاب ہے، ان کے پاس شریعت ہے، ان کے پاس قانون ہے، ان کے علماء ہوتے ہیں، ان کے اس کے پھر وہ فیصلے اس کتاب کے اور قانون کے مطابق کرتے ہیں. جبکہ ظاہر بات ہے کہ عرب کے لوگ تو امی تھے، نہ ان کے پاس کوئی کتاب، نہ کوئی شریعت کوئی تھی، نہیں نہ قریش کے پاس تھی، نہ اوس و خزرج کے پاس تھی. تو ظاہر بات ہے کہ ایک روب تھا ان کا کہ یہ بڑے مہذب لوگ ہیں، اسی حوالے سے پھر وہ جو ہے ان کے ساتھ رہتے تھے اور ان سے اثر پذیر ہوتے تھے. لہذا یہاں انہی آیات میں پھر اہل کتاب کا تذکرہ بھی ساتھ شامل کر لیا گیا. سل بنی اسرائیل کم آتیناہم من آیۃ بینۃ، ذرا پوچھئے ان اہل کتاب سے، بنی اسرائیل سے، ہم نے انہیں کیسی کیسی اور کتنی روشن نشانی عطا کی. یعنی ہدایت کے لیے اگر کوئی یہ سمجھے کہ کوئی معجزہ جو ہے اسے ہدایت آ جاتی ہے، تو جتنے معجزے ہم نے بنی اسرائیل کو دکھائے اتنے کسی قوم کو نہیں دکھائے. سب سے پہلے تو آپ کو معلوم ہے حضرت موسیٰ کے 9 معجزے، وہ تو ابھی مصر کے اندر ہی آ گئے تھے. 2 معجزے تو وہ لے کر آئے تھے جو فرعون کے دربار میں جاتے ہی پیش کیے ہیں، ایک عصا کا کہ وہ سانپ بن گیا، ایک ہاتھ نکالا غریبان سے تو وہ سورج کی طرح چمکتا ہوا روشن ہو گیا. پھر 7 اور معجزے وہیں دکھائے گئے، 9 معجزے. پھر جب یہ عصا کی ایک ضرب سے سمندر پھٹ گیا، وہ معجزہ بھی انہوں نے دیکھا. پھر عصا کی ایک ضرب سے 12 چشمے پھوٹ بہے، وہ معجزہ بھی انہوں نے دیکھا. ان کے لیے من و سلوا نازل کیا گیا، وہ معجزہ بھی انہوں نے دیکھا. ان کے لیے سائبان جو ہے بادلوں کا فراہم کر دیا گیا، وہ معجزہ بھی انہوں نے دیکھا. پھر بھی ان کا طرز عمل جو تھا وہ سب کو معلوم ہے. سینا میں دیکھا انہوں نے، کچھ بتوں کے لوگ، بت پرست لوگ ہیں، وہ اپنے بتوں کا جو ہے مراقبہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، کہا ہمارے لیے بھی بنا دیجئے ایک بت. حضرت موسیٰ نے کہا تم عقل کے ناخن ہو، اللہ نے تمہیں جو فضیلت دی ہے، جس توحید کے بنا پر تمہاری فضیلت ہے، تم ان کی پیروی کرنا چاہتے، اور اللہ نے 40 دن کے لیے بلایا کوہ طور پر، تو پیچھے بچھڑے کو باقاعدہ بنا کے اور اس کو پوجنا شروع کر دیا. تو سل بنی اسرائیل کم آتیناہم من آیۃ بینہ، پوچھ لیجئے ان بنی اسرائیل سے کہ ہم نے کتنی روشن نشانیاں اور معجزات آیات بینات ان کو عطا کی. ومن یبدل نعمت اللہ من بعد ما جاءت ہو، تو جو کوئی اللہ کی نعمت کو بدل دے اس کے بعد کہ وہ اس کے پاس آ چکی ہو، فإن اللہ شدید العقاب، تو اللہ تعالی سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے. اب اس کے اندر اشارہ ہو رہا ہے اس وقت کے اہل کتاب کی طرف بھی کہ ٹھیک ہے، محمد رسول اللہ ویسے معجزے نہیں لائے جیسے موسیٰ کو دیے گئے تھے، محمد رسول اللہ ویسے معجزے نہیں لائے جیسے کہ عیسیٰ کو دیے گئے تھے، لیکن ان بنی اسرائیل نے موسیٰ کے معجزے سے کون سا فائدہ اٹھایا، اور ان بدبختوں نے حضرت عیسیٰ کے تو جو ٹاپ کے معجزے ہو سکتے ہیں جو کسی انسان کو دیے ہوں اللہ نے، ان سے اونچا کوئی معجزہ کیا ہوگا کہ مردے سے کہے قم باذن اللہ، وہ کھڑا ہو جائے، مرا ہوا شخص مردہ شخص، احیاء موتا، خاص اللہ کا عمل ہے، وہ بھی حضرت عیسیٰ کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے دکھا دیا. گارے سے پرندہ بنایا، پرندے کی شکل بنائی، پھونک ماری، اڑتا ہوا پرندہ ہو گیا. خلق حیات، یہ بھی حضرت عیسیٰ کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے دکھا دیا. مادر زاد اندھا ہے، کوڑی ہے، ہاتھ پھیرا ہے اور ٹھیک ہو گیا. جو معجزے حضرت، لیکن ان بدبختوں نے ان پر ایمان تو کیا لاتے، انہیں تو انہوں نے کافر، مرتد، واجب القتل قرار دیا اور اپنے بس پر کے سولی پر چڑھا دیا. تو اگر محمد رسول اللہ کو معجزے نہیں لائے تو یہ عذر ان کا بالکل بادر ہوا ہے. معجزوں سے تو یہ پہلے بھی نہیں مانے تو آج کون سے مان جاتے. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت جو آئی ہے اب قرآن مجید کی شکل میں، یہ جو معجزہ محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے اصل معجزہ، دائم و قائم معجزہ، ہمیشہ ہمیشہ کا معجزہ. عصائے موسیٰ صرف اس وقت معجزہ تھا جبکہ موسیٰ کے ہاتھ میں تھا، اس کے بعد تو وہ لکڑی ہے، اس کے سوا کچھ بھی نہیں.
تبرک کے درجے میں ہے ضرور کہ جو ان کے ہاں صندوق سکینہ تابوت سکینہ میں رکھا رہا ہے تبرک ہے حضرت موسیٰ کا وہ عصا، باقی تو یہ کہ اب وہ سانپ تو نہیں بنے گا دوبارہ، وہ تو حضرت موسیٰ کے ہاتھ میں تھا تو وہ معجزہ تھا ورنہ کوئی معجزہ. یہ قرآن وہ معجزہ ہے جو ابد الآباد تک کے لیے ہے اور ہر امتی کے ہاتھ میں موجود ہے. خارز محجوری قرآن شدی شکوہ سنجے گردش دوران شدی اے جو شبنم بر زمین افتندئی در بغل داری کتاب زندگی. یہ کتاب زندہ تمہاری بغل میں موجود ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی وقتی طور پر خائف سے ہو گئے تھے جبکہ جادوگروں کے جو رسیاں اور چھڑیاں وہ بھی سانپ بن گئی تو گھبرائے. اور جیسا فی نفس ہی خیفت موسیٰ، اللہ نے فرمایا موسیٰ مت ڈرو لا تخف والک معفی یمینک، ڈالو تو صحیح تمہارے ہاتھ میں جو ہاتھ میں لیے کھڑے ہو. تھوڑی سی دیر کے لیے ذہول ہو گیا آپ نے اس معجزے کی طرف سے اور خوف طاری ہو گیا، ڈالو تو صحیح. وہ ڈالا ہے تو وہ سارا کا سارا ہڑپ کر گیا، ان کو ساری رسیاں وسیاں جو سانپ بنے تھے ان کو ہڑپ کر گیا اور وہ جادوگر سجدے میں گر گئے. القی السحرۃ ساجدین، سجدے میں گر گئے جادوگر، ان پر حقیقت واضح ہو گئی. عام لوگوں نے تو یہی سمجھا ہوگا یہ بڑا جادوگر یہ چھوٹے جادوگر بس. اور یہی سکینڈل جو ہے پھر اس نے فرعون نے کہا انہو لکبیرکم الذی علمکم السحر، یہ تمہارا گرو معلوم ہوتا ہے جس نے تمہیں تعلیم دی ہے اور یہ تم نے سب ایک جو ہے ڈرامہ کیا ہے، یہ تم نے در حقیقت ایک لیلا رچائی ہے، یہاں پر تم نے یہ سب کچھ جو ہے وہ اب تم نے ساز باز کر کے کیا ہے، یہ تمہارا در حقیقت آپس کا معاہدہ ہے، یہ تم صرف جو ہے نورا کشتی کر رہے تھے یہاں پر، ورنہ یہ کہ یہ تمہارا گرو ہے. یہ اس نے کیا اور اپنے عوام کی مت مار لی اس نے، کوئی ایمان نہیں لایا حضرت موسیٰ پر. لیکن یہ کہ یہی قرآن یہی موسیٰ کا جو ساسا تھا اس سے ہزار گنا بڑا جو ہے معجزہ اے امت مسلمہ تیری بغل میں موجود ہے. زینا للذین کفروا الحیاۃ الدنیا، اصل کانٹے کی بات اب یہاں آئی ہے. اور یہ خاص طور پر میں نے پچھلے دو تین جمعوں میں یہ جو جس کو میں کہتا ہوں کہ دجالیت کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور، وہ دجال اکبر جو ہے اس سے پہلے یہ دجالیت کے سائے جو آ چکے ہیں، ان دجالیت کے سائے ان کا جو کیا ہے اصل لب لباب کیا ہے کہ حیات دنیاوی مزین سے مزین تر ہوتی جا رہی ہے. ٹھاٹ باٹ ایش اسکائی اسکریپرز، 102 بلڈنگ کی عمارت کھڑی ہو منزلہ دو 102 منزلہ عمارت، آدمی کی جو ٹوپی گرتی ہے اس کو دیکھتے ہوئے اگر اس کے نیچے کھڑے ہو کر، اور کاروں کی ریل پیل اور جو کچھ وہاں پہ چمک دمک جو ہے نظر کو خیرہ کرتی ہے چمک تہذیب حاضر کی. تو جیسے جیسے یہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بڑھی ہے اس نے اس دنیا کی زندگی کو خوب اور مزین کر دیا اور مزین کر دیا اور مزین کر دیا تاکہ سب کے سب اسی کے مرید اسی کے طالب اسی کے عاشق بن جائیں اور دنیا ہی ان کا مطلوب و مقصود بن کر رہ جائے، اس سے آگے کی کوئی سوچ ہی نہ رہے. زین للذین کفروا الحیاۃ الدنیا، مزین کر دی گئی ہے کافروں کے لیے دنیا کی زندگی. ویسخرون من الذین آمنوا، اور مذاق اڑاتے ہیں یہ اہل ایمان کا. یہاں بھی پیچھے دیکھیے وہی منافقوں کے کردار، وہ ہنسا کرتے تھے. چنانچہ سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں بھی ہے جب ان سے کہا جاتا تھا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاء، جب ان سے کہا جاتا ہے بھائی اللہ کے بندو تم بھی ایمان لاؤ جیسے دوسرے لوگ ایمان لائے، وہ تو ایمان کے لیے اپنا سب کچھ تن من دھن تج دینے کے لیے ہر وقت تیار ہے، یہ تمہیں کیا ہو جاتا ہے؟ تو وہ کہتے تھے کہ کیا ہم ایسے ایمان لائے جیسے یہ بے وقوف لوگ ایمان لائے، یہ تو بے وقوف ہے صفحہ ہے، انہیں اپنے خیر کی فکر نہیں اپنے شر کا خوف نہیں اپنے مفادات کا کوئی خیال نہیں اپنے مستقبل کا اپنے کیریئر کا کوئی خیال نہیں اپنی اولاد کی مستقبل کی فکر نہیں کچھ نہیں، یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ فینیٹکس ہیں دیوانے ہیں پاگل ہو گئے مجنو ہو گئے. یا مکے میں حضور کو مجنو کہا گیا تھا، یا یہ ہے کہ اب یہ صحابہ کرام جو تھے یہ مجنون تھے پاگل تھے فینیٹکس تھے، یہ لوگ جو ہے در حقیقت یہ عقل وقل جو ہے اس کو بیچ کے کھا چکے ہیں. اور واقعہ یہ کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے بہوے تماشائے لبے بانگ ابھی، عقل کا تو ہاتھ سے اپنا گئے اس کا تعلق چھوڑیں گے نہیں تو میدان میں کودیں گے ہی نہیں، عقل کے تو معنی باندھنے کے ہیں. عقال کہتے ہی اس رسی کو ہے جس سے کہ عرب بدو جو ہے وہ اپنے اونٹ کا وہ ایک جو ہے وہ نی جو ہے ایک گھٹنا باندھتا ہے وہ عقال کہلاتا ہے، جس کو پھر وہ اپنے سر کے اوپر لگا لیتا ہے جب وہ اس کا جب سفر کرنا ہے تو وہ عقال کھولے گا، اس کا جو ہے وہ گھٹنا جو ہے وہ تو آزاد ہو گیا تاکہ وہ اب چل سکے، اور خود وہ جو اس رسی کو اپنے سر کے اوپر اس کے یہ سنہری عقال بنے ہوئے ہیں جو اب، ورنہ یہ بدو کی اس تہذیب کی وہ علامت ہے عقال عقل عقل سے باندھنا.
اعقلها ثم توکل. ایک صحابی آئے کوئی بدو باہر سے اور انہوں نے اپنے اونٹ کا گھٹنا نہیں باندھا اور بس اس کو چھوڑ کے مسجد میں داخل ہو گئے. حضور نے فرمایا تم نے کیوں نہیں اپنے اونٹ کا گھٹنا باندھا؟ کہلے توکل تو علی اللہ، میں نے اللہ پر توکل کیا. فرمایا نہیں، یہ توکل نہیں ہے، اعقلها ثم توکل، جاؤ پہلے اس کا گھٹنا باندھو پھر توکل کرو. وسائل کو ترک کر دینے کا مطلب توکل نہیں ہے، وسائل بھرپور استعمال کرو اور پھر یہ سمجھو کہ نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، یہ میرے وسائل اور ذرائع اور میری کوشش اور میری ذہانت اور میری فطانت سے نہیں ہوگا، جو ہوگا تو اللہ کے حکم سے ہوگا. لیکن اپنی حد تک، مستطعتم واعدوا لهم ما استطعتم، اپنی استطاعت کی آخری حد تک تیاری کرو. تو فرمایا ان کے لیے دنیا کی زندگی مزین کر دی گئی ہے اور وہ مذاق اڑاتے ہیں. یسخرون من الذین آمنوا، ان اہل ایمان کا، جیسے کہ صدقہ ایک لے کر آئے تھے صحابی رات بھر، جب حضور نے غزوہ تبوک کے موقع پر جب کہا کہ اب بڑا تڑا وقت آ گیا ہے اور بڑا ایک لشکر لے کے جانا ہے، اس کے لیے ساز و سامان چاہیے، سواریاں چاہیے، رسد چاہیے، اب جو کچھ دے سکتے ہو دو اللہ کے راستے ہو. تو ایک بیچارے صحابی تھے انصاری، ان کے پاس کچھ نہیں تھا، جیسے کہ ایک ڈیلی دہاڑی دار مزدور، بس جو دن بھر کام کیا تو اپنے بال بچوں کے لیے کچھ چیز فراہم ہو گئی. اب انہوں نے بھی سنا کہ حضور نے کہا ہے خرچ کرو اللہ کے راستے، ساری رات محنت کی، ایک باغ میں جو ہے وہ پانی کھینچ کھینچ کر کنویں سے، اور وہ باغ کو سیراب کرتے رہے. صبح کو اس نے، باغ کے مالک نے کچھ کھجوریں دے دیں، یہ اجرت تھی ان کی، اس میں سے آدھی جا کے گھر والوں کو دے دی، آدھی لا کے حضور کی خدمت میں پیش کر. اب ٹھٹھے اڑے منافقین بیٹھے ہوئے تھے چودھری وہاں پہ، ہاں جی ہاں ہاں، یہ ان کے ان کھجوروں کے بغیر تو یہ مہم سر ہو ہی نہیں سکتی. واہ واقعہ کیا کہنے ہیں، جب مذاق اڑ رہا ہے ان کا. حضور نے ان کی یہ توقیر کی کہ فرمایا ان کھجوروں کو یہ سارا ڈھیر جو پڑا ہوا ہے مال و اسباب کا، اس کے اوپر بکھیر دو، اس لیے کہ اللہ کی میزان میں اس سارے ڈھیر پر بھاری ہیں یہ کھجوریں جو یہ لے کر آیا. اس کے پاس یہی کچھ تھا، اس نے پیش کر دیا، لیکن مذاق اڑاتے تھے. یسخرون من الذین آمنوا والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ، جو لوگ متقی ہیں، تقوی والے ہیں، یہ ان سے بالا تر ہوں گے قیامت کے دن، پھر وہ ہنس رہے ہوں گے. سورہ متففین میں تو یہاں تک بھی آیا ہے کہ وہ پھر ہنسیں گے، اہل ایمان بیٹھ کر ان منافقوں کا حشر جب دیکھیں گے تو ان پر ہنسیں گے. علی الارائک کے ینظرون، پھر وہ یضحکون، جو ہے جو پہلے دنیا میں وہ ہنسا کرتے تھے اس وقت وہ ہنسیں گے. والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اللہ تعالی جس کو چاہتا ہے بغیر حساب نواز دے گا، جو چاہے گا دے گا، اس کا کوئی حساب کتاب ہی نہیں ہوگا، آخرت کی نعمتوں کا کوئی گنتی جو بھی ہوگا بغیر حساب. سزا ملے گی تو حساب کتاب کے مطابق ملے گی، لیکن اللہ کی طرف سے جزا جو ملے گی اس کا کوئی وہ حساب کتاب نہیں ہے، وہ تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے پاس سے جتنا دینا چاہے گا دے گا. اب وہ آیت آ گئی ہے یہ قرآن مجید کے اس حصے میں، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، یہ جو نصف آخر ہے، نصف ثانی ہے سورہ بقرہ کا 22 رکوع، اس کا تانا بانا تو چار لڑیاں ہیں، چار مضامین کی، دو احکام شریعت عبادات معاملات، دو لڑیاں جہاد فی سبیل اللہ یعنی قتال فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ. یہ تانا بانا جیسے کپڑے کا ہوتا ہے، وہ تانا بانا تو ان چار لڑیوں کا ہے، لیکن مختلف وقفوں کے بعد جیسے کہ کپڑے کے اندر ہی اسی تانے بانے میں پھول بن دیے جاتے ہیں، بڑے خوش نما حسین پھول جو ہیں بنتی ہی میں آ گئے ہیں. اس طرح کے جو ہے حکمت دین کے بہت بڑے بڑے خزانے جو ہیں، بڑی بڑی آیات جو ہیں وقتاً فوقتاً آپ کو ملتی ہیں، جن میں سے ہم پہلے پڑھ چکے ہیں آیت الآیات، کتنی آیات ہیں جو اس ایک آیت میں جمع کی گئی ہیں. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فأحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. اتنی آیات آفاقیہ جو بعض دوسری مکی صورتوں میں 10-10 آیتوں میں جا کر مکمل ہوتی ہیں، اس ایک آیت میں جمع کی. آیت الآیات میں نے اس کا نام رکھا ہے. پھر آیت البر پڑھ چکے ہیں، نیکی کیا ہے، نیکی کی حقیقت کیا ہے، نقطۂ آغاز کیا ہے، اس کے مظاہر میں ترتیب کیا ہے، سب سے پہلے کیا ہے پھر کیا ہے. اسی طریقے سے ابھی آیت الاختلاف آ گئی ہے، بہت اہم آیت ہے اور یہ قرآن مجید کے تاریخ کے فلسفے کے لیے بنیادی جو ہے اینٹ کی حیثیت رکھتی ہے. آج کا ہمارا جو فلسفہ تاریخ ہے وہ اس طرح کا نقشہ سامنے لاتا ہے
کہ انسانیت کا جو سفر شروع ہوا ہے وہ تاریکی میں شروع ہوا ہے. پہلے انسان بس جی وہ عناصر کو پوجتا تھا, وہ سمجھتا تھا یہ بھی خدا ہے وہ بھی خدا ہے ان چیزوں سے. تو یہ تصور جو ہے یہ بالکل غلط ہے قرآن کے تصور سے. قرآن ہمیں یہ تصور دیتا ہے کہ تاریخ انسانی کا آغاز نصف النہار روشنی توحید کے ساتھ ہوا ہے. ایک ہی امت تھی, حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے نبی تھے, ان کی اولاد ظاہر بات ہے کہ انہوں نے اسی راستے سے اپنا سفر آغاز کیا ہے. کان الناس امتا واحدا, تمام انسان ایک ہی امت تھے, سب کے سب توحید پر کاربند تھے, سب اللہ کے ماننے والے تھے, الستو بربکم اس کو پورا کرنے والے تھے. اب اس کے بعد ایک لفظ جو ہے یا محذوف ہے, ثم مختلفو, پھر کچھ عرصے کے بعد ان میں اختلافات پیدا ہونے شروع ہو گئے. اب وہ پگڈنڈیاں نکلنی شروع ہوئی توحید کی شاہراہ سے, کوئی ادھر کو مڑا کوئی ادھر کو مڑا, کچھ اولیاء اللہ کے نام پر بت بنا لیے گئے, ان کی پرستش شروع ہو گئی, مختلف قسم کی گمراہیاں جو ہے ان کا آغاز ہوا. فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین, تو پھر اللہ نے بھیجے اٹھائے اپنے انبیاء جو کہ بشارت دینے والے تھے ان لوگوں کو کہ جو اس اصل امت پر برقرار رہے, اور خبردار کرنے والے تھے ان کو جنہوں نے یہ ٹیڑے راستے نکال لیے, غلط راستے نکال لیے. منہا جائر الی اللہ قصد السبیل ومنہا جائر, سیدھا راستہ تو اللہ کی طرف لے جا رہا ہے وہ توحید کا ہے, البتہ اس سے ادھر ادھر پگڈنڈیاں جو جاتی ہیں وہ جو ٹیڑے راستے ہیں وہ پھر جہنم کی طرف لے جانے والے. فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین وانزل معهم الكتاب بالحق, اور ان کے ساتھ کتابیں پھر اللہ نے نازل فرمائی حق کے ساتھ, لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فیہ, تاکہ وہ فیصلہ کریں وہ کتابیں لوگوں کے مابین, جو حق جو بھی اختلافات ہو گئے تھے اس میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی علیحدہ کر دیں, حق کو واضح کر دیں, اور جو اختلاف انہوں نے پیدا کر دیے تھے ان کی حقیقت جو ہے اس کو بھی واشگاف کر دیں, مبرہن کر دیں, کھول دیں, واضح کر دیں دلائل کے ساتھ استشہاد کے ساتھ. وہ مختلف وفی ہے, البتہ اگلی ایک اور مصیبت یہ آئی کہ جنہیں وہ کتاب دی گئی تھی جنہوں نے اس کو اختیار کر لیا جو اس کے صاحب کتاب, پھر انہوں نے بھی اختلاف پیدا کرنے شروع کر دیے کتاب ہی کے اندر اختلاف. یہ گویا کہ اب اشارہ ہو رہا ہے اہل کتاب کی طرف کہ ان کے ہاں جو پھر فرقے بنے ہیں, ان کے ہاں جو تقسیم در تقسیم ہوئی ہے حالانکہ کتاب ان کے پاس موجود تھی. ومختلف فیہ, فیہ سے مراد اب یہاں پر وہ کتاب ہے, وہ کتاب جو کہ انبیاء کے ساتھ آئی ہے اس کے اندر جو اختلاف ڈالا ہے, الا الذین اوتوہ, یہ اختلاف کرنے والے وہی تھے جنہیں وہ کتاب دی گئی جو وارث بنے, جیسے کہ سورہ شورا میں کہا گیا ہے والذین اورثوا الکتاب من بعدہم لفی شک منہ مرین, پھر وہ شکوک و شبہات کے اندر مبتلا ہو گئے جو وارث ہو گئے کتابوں کے انبیاء کے بعد. ایک نبی کو کتاب دی گئی, اس کے ساتھیوں نے اس کو سمجھا پکڑا مضبوطی کے ساتھ تھاما, اس پر عمل کیا, اسے اپنا امام بنایا, پھر ان کے اندر شکوک و شبہات پیدا ہوئے. تو فرمایا باجات البینات بغیم بینہم, یہ ہے اس کا جو کی ورڈ ہے, اس تفرقے کا اور اختلاف کا اصل سبب بغیم بینہم ہے. بغیم بغا کہتے ہیں کسی پر سرکشی کرنا, بڑھنا, اوپر چڑھنا, بغاوت, بغا, بغیم بینہم, ایک دوسرے پر بغاوت کرنا, ایک دوسرے پر سرکشی کرنا, ایک دوسرے پر زندم زندہ کے ساتھ, جس کو کہ کہا ہے جدید سائیکالوجی میں ایک سکول آف تھاٹ یہ بھی ہے کہ جو سب سے زیادہ مؤثر جو انسان کے اعمال کے اندر جو محرک ہے وہ ہے دی ارتھ ٹو ڈومینیٹ, ایک دوسرے پر ڈومینیشن. اب ظاہر بات ہے قومیں کرتی ہیں, تہذیبیں ڈومینیشن کے لیے کوشاں ہیں, افراد بھی ڈومینیٹ کرتے ہیں ایک دوسرے پر, تو یہ ڈومینیشن کا جذبہ ہے کہ جس کی وجہ سے پھر اختلافات پیدا ہوئے. ومختلف فیہ الا الذین اوتوہ من بعد ما جاءتہم البینات بغیم بینہم فہدى اللہ الذین آمنوا لمختلفوا فیہ, پھر اللہ نے ہدایت دی ان لوگوں کو جو ایمان لائے ان تمام چیزوں کے بارے میں جن میں انہوں نے اختلاف کیا تھا, من الحق بإذنہ, ہی جو حق کے راستے سے جنہوں نے, ان میں سے بہت سے لوگ جو ہیں انہوں نے توبہ کر لی, رجوع کیا, پلٹ آئے, اور جو کتاب آئی اس کو قبول کر لیا. واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم, اور اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھے راہ کی ہدایت دے دیتا ہے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہ تعالی ہمیں بھی ان میں شامل کرے جنہیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا ہو جائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.